बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग मुल्तान। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और दुआ करते हैं आज का दिन आपका बहुत ही अच्छा गुजरे, हंसते हुए मुस्कुराते हुए खैर आफियत के साथ गुजरे। नाज़रीन, आप देख रहे हैं रोही एट 10 और मैं हूँ आपकी होस्ट आसमा नूरी। एक नई सुबह में आपको खुश आमदीद कहते हैं जनाब। और इसके साथ ही प्रोग्राम के आगाज़ जो है वो इस तरह करूँगी कि कल जो है बहुत ही एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया। तुर्की और शाम में जो है वो शदीद ज़लज़ले के झटके लगने से बहुत ज़्यादा जानी और माली नुकसान हुआ। कैसा वक्त था कि एक ही सुबह 4 बजे जो है वो ज़लज़ले के झटके महसूस हुए और उसके बाद ही ठीक रात को जो है वो 10 बजे, ठीक 10 घंटे बाद जो है वो दोबारा ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए, जिसकी वजह से इमारतें जो है वो ज़मीन बोस हो गई। बच्चे उसमें, हर तरफ जो है वो चीखों पुकार थी। यकीन करें उस टाइम जो लग रहा था वो ऐसा लग रहा था क़यामत का एक समा है। एक अजीब सा हर तरफ से चीखों पुकार और हर तरफ से जो है अल्लाह अकबर की जो है आवाज़ें बुलंद थीं। और उसके बाद जो ये जो एक समा था, क्योंकि हमने अपने पाकिस्तान में भी ये देखा कि जब सैलाब आया तो उस टाइम लोगों की जो सूरत हाल थी, मवेशी जो है वो बह रहे थे, जानें जा रही थीं, तो वो भी एक अजीब सा एक दुख भरा मंजर था। और अभी जो कल की हमने सूरत हाल देखी वो भी ऐसी थी। बस अल्लाह ताला हम सब पर रहम फरमाए, अल्लाह ताला हम सब पर आसानियाँ करे। हम सब जो है हम इस टाइम देख रहे हैं जो मुसलमान मुल्क हैं वो बहुत ही मुश्किल वक्त से गुजर रहे हैं। अल्लाह ताला हम सब के लिए बहुत ज़्यादा आसानियाँ करे। हम ज़रूरत है इस वक्त की कि अल्लाह ताला से जो है वो दुआ की जाए कि अल्लाह ताला हमारे इस मुश्किल वक्त को जो है वो आसान करे। और इसके साथ साथ बहुत सारे लोगों के लिए दुआ करें जो इस दुनिया से चले गए हैं। अल्लाह ताला उन सब की मग़फ़िरत फरमाए और हम सब पर अपना रहम फरमाए, आमीन। और इसी के साथ अपने प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। आज हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं, हमारे रोही के रिपोर्टर शकील सुल्तान। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप शकील? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, वेलकम करते हैं अपने शो में आपको। थैंक यू। अच्छा, सबसे पहले तो थोड़ा सा इस हवाले से भी बात करेंगे। दूसरा, सेकेंडली हमारा जो है वो यहाँ पर मैचेस भी होने जा रहे हैं, उस हवाले से भी बात होगी कि क्या यहाँ पर तैयारियाँ चल रही हैं। PSL का मैच है जनाब, आपको पता है कि तमाम शायकीन जो क्रिकेट का शौक़ रखते हैं स्पेशली उनके लिए बहुत अच्छा एक यूँ समझ लें इंटरटेनमेंट के हवाले से। लेकिन अभी जो सूरत हाल है, क्योंकि अगर हम मुल्की सूरत हाल पर बात करें तो वो भी हमारी कशीदा नज़र आती है। और इस तरह की सूरत हाल में मैचेस का होना आप क्या समझते हैं कि अच्छा है? क्रिकेट के शायकीन जो हैं वो इसमें दिलचस्पी दिखाई दे रही है या नहीं? ये जो क्रिकेट खेल है ये तो लोगों का वैसे ही बड़ा मकबूल खेल है, लोग पसंद करते हैं। और ख़ास तौर पर उस वक्त जब इंटरनेशनल प्लेयर्स उनके अपने ही शहर में खेलने के लिए आ रहे हों, उनके पसंदीदा खिलाड़ी जो हैं वो उनके सामने खेलने के लिए आ रहे हों। लेकिन जो बात आपने की है, मुल्की हालात कुछ इस तरह के हैं, तो एक डाउट था सबको कि कहीं मुल्तान से ना मैच चला जाए, कहीं आगे पीछे दूसरे शहर में हो सकता है PSL आगे पीछे हो जाए। ऐसी कोई बात नहीं है। 13 फरवरी को मुल्तान में PSL का इफ्तिताही तकरीब से आगाज़ हो रहा है और यहाँ 5 मैचेस भी खेले जाएंगे। और क्रिकेट के शायकीन की बात करें तो जिस तरह कहते हैं कि जिस तरह PSL का सॉन्ग है सिटी बजेगी और शहरियों का जो जोश है वो भी अरूज पर होगा, तो ज़ाहिरी सी बात है मुल्तान के शहरी खासतौर पर जनूबी पंजाब के जितने भी लोग हैं देखने वाले क्रिकेट के शायकीन हैं वो बहुत ज़्यादा पुरजोश हैं। और अच्छी बात यह है कि मुल्तान को इस दफ़ा ना इफ्तिताही तकरीब की मेज़बानी का मौका मिला है। मुल्तान इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम को इफ्तिताही तकरीब बड़ी इंपॉर्टेंट होती है PSL के आगाज़ में भी, और सब शहर वालों को वेट होता है कि हमारे शहर में रखी जाए। तो ये एक मुतराज़ी चीज़ थी कि PSL इनको ये था कि इफ्तिताही तकरीब कोयटा न चली जाए, फ़लाँ शहर न चली जाए लेकिन मुल्तान में ही होगी। अब उसकी तैयारियां जो हैं वो बहुत मायने रखती हैं। तैयारियां जारी हैं, हफ्ता डेढ़ हो गया है मुल्तान के स्टेडियम में भरपूर तैयारियां की जा रही हैं। PSL 8 जो है पाकिस्तान सुपर लीग, इसके सीज़न 8 है, इसको यादगार बनाने के लिए इंतज़ामात बहुत अच्छे खासे देखने को मिल रहे हैं। जिसमें सबसे पहली चीज़, चूँकि मैच रात के औकात में हैं, 4 मैच शाम के वक्त में होने हैं और 1 मैच दिन के वक्त में होना है। तो एक तो सिक्योरिटी है, अब सिक्योरिटी से लोगों को डर भी लग रहा है, वो इसलिए जो लास्ट टाइम सिक्योरिटी हमने देखी और उसके खैर वो तो चले एक इंटरनेशनल टीम आई थी, बड़े टाइम बाद आई थी। हाँ, बड़े टाइम बाद आई थी और उसके हवाले से क्योंकि टीम्स को हमेशा खदशात रहते हैं सिक्योरिटी के हवाले से, क्योंकि उनका मुल्क जो है हमारे, तो उस हवाले से बहुत अच्छा जेस्टर भी गया हमारे मुल्क की तरफ से, अमन का एक पैगाम भी गया और बहुत अच्छा मैच हुआ। लेकिन उसके में काफ़ी लोगों को मुश्किलात का भी सामना करना पड़ा। लोग जो है वो बहुत ज़्यादा परेशान दिखाई दिए क्योंकि उसके रास्ते बहुत ज़्यादा बंद किए गए और
ایمرجنسی کے حوالے سے بھی ہم بات کریں تو اس میں بھی لوگوں کو بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. اب یہ ہے نا کہ اب پی ایس ایل کے میچز 4 شام کو ہے نا، تو ٹیمز شام کو ہی اسٹیڈیم کی طرف نکلیں گی اور رات کی ان کی واپسی ہوگی. تو جب شام کو جائیں گی اس ٹائم میں لوگوں کو جو ٹیم کا رستہ ہے اسٹیڈیم جانے کا اس ٹائم میں مسئلہ دیکھنا پڑے گا، لیکن دن میں تو سکون رہے گا. جو تعلیمی اداروں کا ٹائم ہے، آفس جانے کا ٹائم ہے، اس ٹائم میں تو پرابلم نہیں ہوگا. ہاں جہاں ٹیم ٹھہری ہوئی ہوگی، یہ نواں شہر والا روڈ جو ہے، ڈیرہ اڈا روڈ ہے، یہ بالکل بلاک ہوں گے کسی قسم کی ٹریفک کے لیے بھی. ٹھیک ہے، لوگوں کو متبادل رستے دیے گئے ہیں. ٹریفک پولیس سے بھی کل بات ہوئی تھی ہماری سی ٹی او ہما نصیب سے، ان کا کہنا تھا کہ ہم نے ڈائیورشن پلان جو ہے ترتیب دے دیا ہے اور شہریوں سے بھی اپیل کی ہے کہ ایک اچھی ایکٹیویٹی ہونے جا رہی ہے تو اس میں آپ لوگ بھی ساتھ دیں، اور وہ بھی متبادل رستے دے رہے ہیں. اور یہ تو تھا ایک ٹریفک پلان. آگے اسٹیڈیم میں بھی بڑے زبردست، ہم کل سارا دن اسٹیڈیم تھے، ہم نے دیکھا وہاں پہ ان کے انتظامات. چونکہ پی ایس ایل ہے کہ جوش جذبہ ہوتا ہے، تو چھکے چوکے نہ ہوں تو مزہ نہیں آتا میچ کا. تو اس دفعہ جو پچ تیار کی گئی ہے وہ بھی چھکے چوکوں والی تیار کی ہے، تمام پچز تیار کر لی گئی ہیں. روزانہ کی بنیاد پر اسٹیڈیم کی صفائی بھی ہو رہی ہے. ملتان ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے جتنے بھی عملہ ہے، وہ جتنی بھی تمام تر سیٹیں ہیں، تقریباً ملتان اسٹیڈیم کی 35,000 کے قریب بیٹھنے کی کیپیسٹی ہے لوگوں کی. تو ان تمام تر سیٹوں کو انہوں نے اچھی طرح دھو کر صاف کر دیا ہے تاکہ تماشائی آ کے سکون سے بیٹھیں اور اسٹیڈیم انجوائے کریں. اور یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ ملتان کا اسٹیڈیم اب واقعی خوبصورت لگ رہا ہے. جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ انٹرنیشنل اسٹیڈیمز کی ہم پکچرز دیکھ رہے ہوتے ہیں، ویڈیوز دیکھ رہے ہیں، یہ بھی بڑا دلکش منظر پیش کر رہا ہے. کیونکہ افتتاحی تقریب بھی یہی ہونی ہے، اور افتتاحی تقریب تو ویسی ایک گرما گرم سرگرمی ہوتی ہے، رنگا رنگ سرگرمی ہوتی ہے. لوگوں کو اس کا بہت زیادہ انتظار ہے، اتنا زیادہ انتظار ہے، اتنا زیادہ جوش عروج پر ہے کہ جیسے ہی آن لائن ٹکٹس کا سلسلہ شروع ہوا، پہلے 1 سے 1.5 گھنٹے کے درمیان جو اچھے والی ٹکٹس تھیں وی آئی پی، وہ ساری فروخت ہو گئیں. یہاں سے آپ اندازہ لگائیں لوگوں کا میچ دیکھنے کا، پی ایس ایل دیکھنے کا، افتتاحی تقریب میں شرکت کرنے کا جو ٹکٹس میرے خیال میں اچھی خاصی مہنگی تھیں اس میں. ہاں یہ مسئلہ آ رہا ہے شہریوں کو. پہلے تھا کہ چلو ٹکٹس جو ہیں وہ آسان 400-500 میں تھی. جنرل بھی اس دفعہ جنرل کم سے کم 1000 میں رکھی گئی ہے، 2000 3000 سے ڈائریکٹ 12000 تک. پہلے اتنی مہنگائی ہے. اچھا یہاں سے یہ بھی اندازہ لگائے نا کہ چاہے جتنی مہنگی ٹکٹ سے فروخت بھی ہو گئی ہیں، لیکن جو عام شہری ہے، مڈل فیملی سے کوئی تعلق رکھتا ہے، وہ میچ دیکھنا چاہتا ہے، اس کے لیے تو ایک پریشانی ہے نا کہ وہ اتنی مہنگی ٹکٹس کیسے خریدے. چلیں شہری اسٹوڈنٹس ہیں، کوشش کر بھی رہے ہیں، اب آگے ٹکٹس مل بھی نہیں رہی، ساری فروخت ہو گئی ہیں. کچھ تو لاسٹ ٹائم ایسا ہوا تھا کہ انتظامیہ کی طرف سے ہی بہت ساری ٹکٹس انہیں کے پاس رہ گئی تھیں، جس کی وجہ سے باقیوں کو موقع نہیں مل سکا تھا. اس پہ بات کریں گے. ناظرین ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم. جی اسلم ہے ہمارے ساتھ، کیا کہنا چاہیں گے؟ جی سب سے پہلے تو میں آپ کے پروگرام کی بہت تعریف کرنا چاہوں گا کہ آپ کا پروگرام بہت اچھا ہوتا ہے، انفارمیٹو پروگرام ہوتا ہے. دوسرا سوال میں یہ کرنا چاہوں گا کہ پی ایس ایل ملتان میں ہو رہا ہے، سب سے پہلی بات ہے بہت اچھی بات ہے، لیکن دوسرا یہ کہ لوگوں کے کاروبار اتنے تباہ ہوتے ہیں، لوگ اتنے ڈسٹرب ہوتے ہیں، تو اس کے اوپر کیا حکومت یا انتظامیہ حکمت عملی تیار کرتی ہے؟ ٹھیک ہے، بہت شکریہ کال کرنے کا. جی یہ کالر نے صحیح بات کی ہے، اور یہی جس طرح ہم کہہ رہے تھے ہم کہ بات کر شہریوں رہے کو تھے ایک ڈر ہوتا ہے کہ ٹیم آ رہی ہے، لو جی اب ہمارے معمولات زندگی متاثر ہوں گے. تو اس میں 2 چیزیں ہیں کہ کچھ کمپرومائز آپ کریں اور کچھ ٹریفک والے بھی کر رہے ہیں. وہ اس حوالے سے کہ پہلی بات تو یہ میچ میں نے جس طرح بتایا، میچ دن کے وقت نہیں ہے. پہلے ٹیم نے ڈی ایچ اے جانا تھا، صبح 9 بجے ادھر نکلنا ہوتا تھا، رستے بند ہو جاتے تھے. اس سے بہت زیادہ تمام شاپس بند کرا دیے. یہ جو ڈی ایچ اے کا ان کا وزٹ تھا نا، اس کی وجہ سے لوگوں کو زیادہ مسائل ہوئے تھے. لیکن کل بھی ایک پروٹوکول جو دیا گیا اس پہ بھی جو ہے بڑا عجیب سا یہ تھا یہاں پر ہمارے راستے میں. یہ جو پروٹوکول کا سسٹم ہے، یہ پتہ نہیں ہمارا نظام کب چینج ہوگا اس حوالے سے. چلے ٹیمز کو تو دیا جاتا ہے، کچھ چلے سیاستدانوں کو بھی مل جاتے ہیں پروٹوکولز، بٹ اتنے پروٹوکولز کے دوسرے لوگوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑے، یہ سمجھ میں نہیں آتا. پروٹوکولز کی وجہ سے آپ دیکھیں جب پی ایس ایل ہو رہا تھا ان دنوں بھی، اور یہ جو ابھی سیاسی لوگوں کا پروٹوکول گزرا ہے، ابھی جلسے وغیرہ ہوئے ہیں، اس دوران اکثر دیکھا جاتا ہے ایمبولینسز بھی پھنسی کھڑی ہوتی ہیں. ہاں مطلب اچھا پھر لوگ اس حوالے سے بھی کیئر نہیں کرتے کہ اچھا کوئی ایمرجنسی ہو سکتی ہے. کچھ لوگوں کو اس حوالے سے بڑی پریشانی ہوتی ہے، کسی کی جان جا سکتی ہے. بالکل ایسا ہی ہے. پورا قافلہ گزر رہا ہوتا ہے ان کا پروٹوکول میں، اور لوگ ویسے ہی کھڑے ہوتے ہیں. بہرحال یہ جو ابھی پی ایس ایل ہونا ہے، میرا نہیں خیال کہ عوام کو زیادہ مشکلات ہوں گی. شام میں جب وہ لوگ مطلب گھروں کو لوٹ رہے ہوں گے
اس ٹائم تھوڑا سا ہو سکتا ہے، لیکن وہ بھی ٹریفک پولیس والے خود ہی کہہ رہے ہیں کہ عوام ہم سے بھی تعاون کرے، اگر اسٹیٹ گیسٹ آ رہے ہیں، ہمیں کچھ ایک اچھی ایکٹیویٹی ہونے جا رہی ہے تو اس میں آپ لوگ بھی تھوڑا سا تعاون کریں، لیکن جو متبادل راستے دیے گئے ہیں انہیں کو اختیار کریں. آپ کو پتہ ہونا چاہیے کس ٹائم ٹیم نے کس راستے سے گزرنا ہے، تو اس کے مطابق آپ اپنا ڈے شیڈول کریں اور پھر میرا خیال ہے زیادہ مسئلہ نہیں ہوگا. آپ سے مزید بھی جانتے ہیں اس حوالے سے. ہمارے ساتھ ابھی اور گیسٹ ہیں، انہوں نے ہمیں جوائن کیا، ان کا تعارف کروا دیتی ہوں. اسلم سعید قریشی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں جو کہ فلور مل آنر ہیں. السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ ویلکم کہتے ہیں اپنے شو میں آپ کو. کیا حال چال ہے؟ ملکی سیاسی صورتحال پہ تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں. اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ میں تو سب سے پہلے تو افسوس کرنا چاہتا ہوں ترکی کے معاملے پر. جی بالکل. کیونکہ جیسے ہی ان کی اطلاع ملی تو ہمیں تو اپنا زلزلہ یاد آ گیا کہ جو یہاں پر جی زلزلہ بھی اور بالکل ایسی. جہاں تک آپ کے ملکی معاملات کا تعلق ہے، ہمیں دونوں طرف سے، چاہے وہ اپوزیشن کی طرف سے چاہے حکومت کی طرف سے، ہم تو یہی ایز اے مڈل مین ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ بھئی ان دونوں کو برداشت کا موقع ملنا چاہیے، برداشت کا مظاہرہ کرنا چاہیے. موقع تو ان کو ملتا ہے لیکن وہ اویل نہیں کرتے. اور جہاں تک مہنگائی کا تعلق ہے، مہنگائی سارے دنیا میں تو ہے، یہ بڑا عام سا ایک فکرہ ہے جو سب کہتے ہیں، لیکن آدمی یہ سوچے کہ ہمارے ملکی معاملات میں، ہمارے معاشی معاملات میں جو آمدن کا ذریعہ ہے وہ کم ہے. ایک کالر بھی ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. میں نے یہ خبر آپ سارسی ہوئی شروع دوران سے وہ لاکاری میں فراڈ وغیرہ ہے، اس کا کیا کیا بنا، اس کا پھر کوئی فائل ہوا یا نہیں ہوا؟ کس کے حوالے سے؟ لا کالج کے فراڈ. لا کالج کے؟ اچھا ٹھیک ہے، لا کالج کے فراڈ کے حوالے سے بات کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، اس پہ بات کرتے ہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ کال کرنے کا. جی تو بات وہیں پر ہو رہی تھی کہ بھی ہماری جو فی کس آمدنی ہے وہ کم ہے، جس کی وجہ سے ہم لوگ جو ہے جو غریب طبقہ ہے خاص طور پر اور جو تنخواہ دار کا طبقہ ہے وہ اس سے بہت زیادہ متاثر ہیں. تو گورنمنٹ جو ہے وہ سبسیڈائزڈ گندم بھی دے رہی ہے اور آٹا بھی ہم سپلائی کر رہے. تو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ جو لوگ اس میں ناجائز منافع خوری کر رہے ہیں ان کا سدباب ہو سکے، اور لوگوں کو بھی یہ خیال کرنا چاہیے جو پیشہ ور لوگ اس میں آگے اور وہ اپنے صرف فائدے کی وجہ سے وہ اگر ایک گھر کا آٹا اگر وہ مہینے کے 4 تھیلے ہیں اور وہ 20-20 تھیلے رکھ رہے ہیں یا منافع خوری کر رہے ہیں تو اس کا سدباب ہونا چاہیے. لیکن ابھی جو ہم صنعت کے حوالے سے بات کریں تو ہماری صنعتیں جو ہیں وہ بند ہو رہی ہیں. کیا کہنا چاہیں گے اس بارے میں؟ جس طرح مہنگائی جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھ گئی ہے، پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ ہو گیا ہے، بجلی مہنگی ہو رہی ہے، گیس مہنگی ہو رہی ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ ساری چیزیں عام آدمی کو ایفیکٹ کر رہی ہیں، اور ہم حکومت سے ارباب اختیار سے ہم یہی کہہ سکتے ہیں کہ اس کے معاملے پر توجہ دی جائے اور عام آدمی کی مشکلات کو حل کیا جائے. اور اس میں چاہے بجلی ہے، چاہے آٹا ہے، چاہے گیس ہے، اس میں جب ملکی حالات اس ڈگر پر چلتے ہیں تو میری تجویز ہے کہ راشننگ کا کوئی پروگرام بنانا چاہیے. سر ابھی ہم آٹے کی بات کریں، جس طرح آٹا جو ہے ایک سمجھ لیں کہ نیا بن گیا نا لوگوں کے لیے، لوگوں کی پہنچ سے دور ہو گیا. لوگوں کے لیے ایک وقت کی روٹی کھانا جو ہے وہ بڑا مشکل ہو گیا. لوگوں کی جانیں جو ہیں وہ آٹا صرف ایک لائن میں کھڑے ہو کے آٹے کی ایک بوری لینے کے لیے آپ کو اپنی جانیں دینی پڑ رہی ہیں. لوگ بیمار ہو رہے ہیں، لوگوں کے حوالے سے جھینا جھپٹی ہو رہی ہے. آپ کیا کہنا چاہیں گے اس بارے میں؟ اس معاملے میں میں پھر اسی بات کو کہوں گا کہ جو آٹا وافر ہے، آٹے کا تو حال یہ ہے کہ اس وقت ملتان میں 60,000 تھیلا جا رہا ہے. تو پھر یہ کیوں کہا جاتا ہے کہ آٹا دستیاب نہیں ہے؟ صرف اور صرف جو پیشہ ور لوگ بیچ میں شامل ہو گئے ہیں نا، ہمارا 50% آٹا صرف صارفین کو پہنچ رہا ہے. بٹ جو باقی ہے 50%
وہ لوگ صرف اور صرف اس کو کاروبار کے لیے استعمال کر رہے ہیں. یعنی بڑی خوبصورت بات تھی حکومت کی کہ آٹا سبسیڈائز جو ہے وہ غریب کے لیے ہے. اب جو لوگ بیچ میں شامل ہو جاتے ہیں اور وہ ہوٹلوں کو سپلائی کرنا شروع کر دیتے ہیں آٹا صرف اپنے 200 روپے کی خاطر، وہ اگر کسی کا حق مار رہے ہیں تو اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا اور حکومت بھی اس کی اجازت نہیں دیتی. اور ہمیں ایسے لوگوں کو ان کو جو ہے سدباب کرنا چاہیے، جس کے لیول پر ہم حکومتی لیول پر بھی، ہم مل اونرز کے لیول پر بھی، ایسوسیشن کے لیول پر بھی. اور اگر یہاں پر کسی ایک بندے کو پکڑ لیا جائے تو 10 تو چھڑانے کے لیے آ جاتے، ان کی سفارشیں آ جاتی ہیں، وہاں پر ہنگامہ آرائی شروع ہو جاتی ہے. تو اس لیے لوگوں کو خود بھی سمجھنا چاہیے اور ایجوکیٹ بھی کرنا چاہیے کہ بھی اپنے 200 روپے تھیلے کی خاطر جو ہے وہ لوگوں کو خراب نہ کریں. لوگوں کا حق ان کے پاس جانے دیں. آٹا بہت ہے، مطلب یہ آٹے کی کوئی قلت آٹے کی کمی نہیں ہے. آٹے کی کوالٹی پر بھی بہت زیادہ سوال اٹھتا ہے سر. کوالٹی ٹھیک جو سبسیڈائز آٹا دیا جا رہا ہے. میں نے آپ کے یہاں پر پروگرام میں نے ہمیشہ ایک بات کی ہے، آٹا جو آپ کو مل رہا ہے سبسیڈائزڈ بھی اور اسکیم کا بھی، کھانے کے لیے وہی بہتر ہے. اور اگر آپ یہ کہیں کہ میں نے اپنی پسند کا آٹا لینا تو پھر اپنی پسند کی قیمت بھی دے. آٹے کی ہم پسند ناپسند پہ تو جا ہی نہیں رہے. ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جو آٹا دستیاب ہے وہ بالکل کھانے کے قابل بھی نہیں ہے. ہم تو اس کی کوالٹی میں نے آپ کو ایک بات بتائی ہے، یہ بہت بڑا مسئلہ ہے جو بڑا کامن سا ہے اور اس کو لوگ سمجھ نہیں رہے. آٹا جو بھی اویلیبل ہے وہ گورنمنٹ سٹینڈرڈ کے مطابق ہوتا ہے. کچھ لوگ ہیں، کچھ لوگ، میں یہ بھی نہیں کہوں گا کہ 50% ہے، کچھ لوگ 10% لگا لیں جو لالچ کے تحت تھوڑا آٹے کی کوالٹی کم کرتے ہیں. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ساری ملیں کرتی ہیں. ہر مل کا ایک میکنزم ہے اور اس حساب سے وہ نکالتے ہیں اور گورنمنٹ کی طے شدہ پالیسی کے تحت نکالتے ہیں اور وہی کھانے کے لیے اچھا ہوتا ہے. اب دیکھیں میں آپ کو عام سی بات بتاتا ہوں، آپ کی ہی مثال لے لیں. آپ اگر لوکل برانڈ پہنیں گی تو وہ 2500 روپے کا ہے، اور اگر آپ مہنگا برانڈ پہنیں گے اور اپنی پسند کا لینا چاہیں گی تو وہ 10,000 کا سوٹ ہے. تو آٹا جو ہے وہ اگر گورنمنٹ سٹینڈرڈ کا لینا ہے تو وہ 650 10 کلو کا ملے گا. سر گورنمنٹ سٹینڈرڈ پہ بھی ملے 650 کا، ہم بات تو یہ کر ہی نہیں رہے. ہم کپڑوں پہ نہیں جاتے، ہم آٹے پہ ہی رہتے ہیں جو کہ ہماری صحت سے جو کہ ہماری صحت کے ساتھ جڑا ہوا ہے. کہ بہت سارے ایسے لوگ جو مجبور ہیں، جو آٹے کے ایک تھیلا اتنی مشکل سے حاصل کرتے ہیں. وہ تھیلا اس طرح کا ہوتا ہے کہ اس میں آپ کو آٹا تو کچھ مکس کرتے ہیں، وہ شہری کہتے ہیں میدا مکس کرنا پڑتا ہے. کرتے ہیں آٹے کا ایک تو رنگ بہت زیادہ کالا، اور کھانا آپ مطلب روٹی بھی نہیں صحیح بن پاتی. میں بتاتا ہوں آپ کو اس وقت ایک شکایت آپ کی ٹھیک ہے کیا روٹی ٹوٹنے کی. ہاں اس وقت وہ پیڑا ہی نہیں بن سکتا، روٹی ہی نہیں بن سکتی. اس وقت جو گندم آ رہی ہے وہ ہم امپورٹڈ مکس کر رہے ہیں. جو امپورٹڈ گندم، اگر ہم صرف امپورٹڈ گندم کا آٹا بنائیں تو آپ لینا بھی پسند نہیں کریں گے، وہ گندے گا بھی نہیں. وہ ہمیں گندم سپلائی کی جا رہی ہے، اس کو ہم مکسنگ کر رہے ہیں. یہ شکایت ہے کیونکہ اس میں گلوٹن کی کمی ہوتی ہے امپورٹڈ میں، کیونکہ جس وہ بحری جہاز کے تھرو آتی ہے تو اس کا جو موئسچر لیول ہے وہ بڑھا ہوا ہوتا ہے. صحیح. تو یہ شکایت رہے گی، لیکن یہ شکایت 1 مہینے کی ہے. اگلے مہینے ہماری لوکل سر گندم کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو ہمیشہ ہمیں یہ کہا جاتا ہے کہ پاکستان میں زراعت کے حوالے سے گندم کی تو کوئی اس طرح قلت کا شکار نہیں ہو سکتی کہ ہمیں باہر سے گندم امپورٹ کرنی پڑے. آپ کیا کہنا چاہیں گے اس بارے میں؟ لیکن آپ ایک بات، اس نظریے کو، آپ اس بات کو دوسری طرف لے لیں. گندم کا ریٹ اس وقت تقریباً 3,3200 روپے گورنمنٹ ریٹ کا ہے، گورنمنٹ کا ریٹ ہے جو خریداری ہے فصل پر ہونا ہے. ادر کموڈیٹیز میں آپ کے پاس مکئی جو ہے وہ سال میں 2-2.5 فصل ہے، گندم کی 1 فصل ہوتی ہے.
اس لیے لوگوں کا رجحان جو ہے وہ مکئی، آلو اور دوسری چیزوں پر چلا گیا ہے، جس کی وجہ سے یہ گندم کا زرعی ملک ہونے کے باوجود گندم کی کاشت کم ہونا شروع ہو گئی یہ ہے۔ بھی ہے، مکئی کو بہت زیادہ مکئی تو جی بالکل ہے۔ صحیح۔ اب تو آپ کے یہ شجاع آباد سائڈ پر آلو بہت زیادہ آ گیا۔ آلو بھی سر، اپنا یہ کبیر والا کا علاقہ ہے سارا ادھر آلو بویا پڑا ہے۔ کیونکہ ظاہر سی بات ہے کسان اب آسانی ڈھونڈنے لگ گیا ہے، آسانی، کلائمیٹ چینج ہوا ہے تو اس میں آمدن بڑھانا ہر آدمی کا وہ، تو پھر میں نے ہم لوگ یہی دیکھتے ہیں کہ پھر جب ایک چیز میں کہیں منافع ہو رہا ہے تو وہ لوگ اسی چیز پہ ہی چل پڑتے ہیں بجائے کہ پھر وہ کسی اور فصل پہ زیادہ محنت کریں۔ تیز فصل بھی ہے جلدی۔ سر آپ یہ دیکھیں کہ مکئی آپ کی 2800 روپے پر ہے اور اس نے 2 فصل اٹھا لینی ہے، گندم نے 1 مرتبہ آنا ہے، صحیح، تو وہ ادھر چلے جائیں گے۔ ٹھیک ہو گیا۔ اچھا، اس میں مزید بھی بات کرتے ہیں، جس طرح کالر تھے ہمارے ساتھ شکیل، اس حوالے سے بھی بات کریں گے کہ جو کالجز میں اس طرح کے فراڈز ہیں، لاء کالج میں کیا ہے یہ سٹوری؟ یہ بہاؤالدین زکری یونیورسٹی کی تاریخ میں بہت بڑا موڑ آیا کہہ سکتے ہیں۔ تقریباً یہ معاملہ 2018 سے چل رہا ہے۔ ٹھیک ہے۔ اب جو رپورٹ آئی ہے اس رپورٹ کی اگر ہم بات کریں، اس رپورٹ میں جتنے بھی سپریم کورٹ نے دی ان کا کہنا ہے کہ 459 ملین روپیز کا فراڈ ہوا ہے اسٹوڈنٹس کے ساتھ۔ یہ شروع کیسے ہو رہا ہے اور ختم کہاں پہ ہو رہا ہے؟ ان کا تمام تر انویسٹیگیشن ہوئی ہے کہ جو طارق انصاری پہلے وائس چانسلر سے ان کے دور میں یہ سٹارٹ ہوتا ہے کہ مختلف پرائیویٹ کالجز کو پورٹل دے دیا جاتا ہے کہ وہ جو قانون پڑھنے والے اسٹوڈنٹس ہیں نا، LLB کیسز، ان کے ایڈمیشنز کی انہوں نے، اور ایڈمیشنز انہوں نے اندھا دھند کیے، ان سے فیسیں، آپ کو پتہ ہے یہ جو وکالت کی ڈگری ہے اس کی سیمسٹرز کی فیسیں کافی زیادہ ہوتی ہیں، لاکھ کے قریب جا کے ایک سیمسٹر کی پڑتی ہے فیس۔ اور آج کل قانون پڑھنے کا جو شوق ہے وہ اسٹوڈنٹس میں بہت زیادہ ہے، ہر تیسرا چوتھا جو اسٹوڈنٹ ہے وہ وکیل بننا چاہتا ہے۔ تو لوگوں نے پرائیویٹ کالجز بہت زیادہ کھل گئے، پرائیویٹ کالجز کو یہ ایک فراڈ شروع ہوا، پرائیویٹ کالجز کو بہاؤالدین زکری یونیورسٹی سے ایفیلیشن مل گئی کہ اسٹوڈنٹس کو کہا گیا کہ یہ ہمارے کالجز فلاں یونیورسٹی سے ایفیلیٹڈ ہیں، آپ یہاں ایڈمیشن لیں۔ اسٹوڈنٹس نے ایڈمیشن لیا، پڑھنا شروع کر دیا، پیپر بھی دیتے رہے۔ جب ڈگری لینے کا ٹائم آیا تو ڈگری نہیں تھی، کیونکہ جتنے بھی کالجز تھے وہ ایفیلیٹڈ نہیں تھے، ان کی جو ڈگری تھی وہ HEC سے ریکگنائز بھی نہیں تھی۔ ٹھیک ہے۔ تو اسٹوڈنٹس کو جب ڈگری نہ ملی، اسٹوڈنٹس باہر سڑکوں پہ آئے، احتجاج کیے، معاملہ عدالتوں میں چلا گیا۔ ٹھیک ہے، اس میں مزید میں بات کرتے ہیں۔ ناظرین ابھی ہم نے جانا بریک پہ، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین، روہی ایئرٹیل میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور چلتے ہیں اپنے سیگمنٹ کی طرف، ٹوڈیز ویدر۔ حسن ملک ہمارے ساتھ موجود ہیں، حسن سے جانتے ہیں آج دن بھر موسم کیسا رہے گا، کیا صورتحال ہے؟ جی، آسمان شہر اولیاء ملتان کے اگر آج کے موسم کی بات کی جائے تو ملتان کا موسم قدرے گرمی کی طرف بڑھتا دکھائی دے رہا ہے۔ آج ملتان کا اگر زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت کی بات کی جائے تو آج شہر اولیاء کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 24 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔ اسی طرح سے آج اگر ملتان کے کم سے کم درجہ حرارت کی بات کی جائے تو آج ملتان کا کم سے کم درجہ حرارت 10 ڈگری سینٹی گریڈ پر ریکارڈ کیا گیا ہے۔ ہوا میں نمی کے تناسب کو اگر دیکھا جائے تو آج ملتان میں ہوا میں نمی کا تناسب 87% تک ریکارڈ کیا گیا ہے۔ ایئر کوالٹی انڈیکس کی اگر بات کی جائے تو گزشتہ کئی دنوں کی نسبت آج ملتان کا ایئر کوالٹی انڈیکس قدرے بہتر دکھائی دے رہا ہے۔ آج ملتان کا ایئر کوالٹی انڈیکس 139 پوائنٹس پر ریکارڈ کیا گیا ہے۔ دیکھا جائے کہ ملتان پاکستان کے فضائی آلودہ ترین شہروں کی لسٹ میں کون سے نمبر پر سٹینڈ کر رہا ہے تو آج ملتان 5ویں نمبر پر سٹینڈ کر رہا ہے۔ اگر دھند کے حوالے سے بات کی جائے تو گزشتہ کئی دنوں سے ملتان میں دھند نہ ہونے کے برابر ہے، لیکن اگر آج علل صبح کی بات کی جائے تو M5 موٹر وے شیر شاہ سے ظاہر پیر انٹرچینج تک دھند میں اضافے کی وجہ سے بند کر دی گئی تھی اور پھر صبح تقریباً 9 بجے قریب موٹر وے کو دوبارہ ٹریفک کے لیے کھول دیا گیا تھا حد نگاہ بہتر ہوتے ہی۔ اگر آئندہ آنے والے دنوں کی بات کی جائے تو محکمہ موسمیات کی جانب سے یہ پیش گوئی ظاہر کی جا رہی ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں ملتان کا درجہ حرارت مزید بڑھنے کا امکان ہے۔ اسی طرح سے محکمہ موسمیات کی جانب سے یہ پیش گوئی بھی ظاہر کی جا رہی ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں ملتان میں بارش کا بھی کوئی امکان موجود نہیں ہے۔ اگر گزشتہ دنوں کی بات کی جائے تو گزشتہ کئی دنوں سے ملتان کا درجہ حرارت کافی زیادہ بڑھ رہا ہے۔
درجہ حرارت بڑھنے کی وجہ سے ملتان میں گرمی کی شدت میں نمایاں اضافہ دیکھنے کو مل رہا ہے اور سردی کی شدت میں نمایاں کمی دیکھنے کو مل رہی ہے۔ محکمہ موسمیات کی جانب سے یہ پیش گوئی بھی ظاہر کی جا رہی ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں ملتان کا درجہ حرارت مزید بڑھنے کا امکان ہے۔ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران کی اگر بات کی جائے تو محکمہ موسمیات کی جانب سے یہ پیش گوئی ظاہر کی جا رہی ہے کہ بہت شکریہ حسن ملک آپ کا۔ کیونکہ اب دن بدن موسم جو ہے وہ چینج ہو رہا ہے اور گرمی اب جو ہے وہ آہستہ آہستہ بڑھ رہی ہے۔ دیکھتے ہیں اس دفعہ جو ہے گرمی کتنی جلدی آتی ہے۔ ویسے لاسٹ ایئر بھی جو ہے نا گرمی بہت جلدی آ گئی تھی۔ لمبی عمر ہے اس سال گرمیوں کی، اس دفعہ بڑی لمبی چلنے والی ہیں، ابھی سے بہت جلدی آ گئی ہیں۔ ہاں کیونکہ ابھی اب مارچ میں دیکھ رہے تھے کہ اے سی چلنا جو ہے وہ سٹارٹ ہو گئے تھے، اور ابھی بھی ہم دیکھ رہے ہیں ابھی جو موسم تھوڑا سا چینج ہو رہا ہے تو آہستہ آہستہ پنکھوں کی طرف لوگ آ رہے ہیں۔ یہ جو دوپہر کے وقت 12 بجے ٹیمپریچر 25 پہ چلا جاتا ہے، اب یہاں سے تصور کریں کہ آنے والے دنوں میں کیسے تیزی پکڑے گا اوپر جانے کے لیے۔ اور ملتان تو ویسے ہی گرم ہے، جس طرح کہتے ہیں نا وہ گرمی میں مشہور صرف 2 مہینے آتے ہیں، سردی کے لیے موسم ہم ایسے تھوڑا سا انجوائے کرتے ہیں۔ ہاں پنجابی فکرہ بنا ہوا ہے، جنہیں لاہور نہیں ویکھے جمیا نہیں، جنہیں مری نہیں ویکھے ٹھریا نہیں، جنہیں ملتان نہیں ویکھے سڑیا نہیں۔ ایسے تو نہ کہو آپ کو ملتان کے بارے میں۔ ملتان کی گرمی مشہور ہے، وہ تو ظاہری سی بات ہے یہاں کی جو ہے۔ ملتانی ڈر رہے ہیں کہ ابھی تو سردیاں ہیں، چلو ہلکے اور ٹھنڈا میٹھا موسم ہے نا، اگر جیسی بٹ اب جیکٹیں اور اس طرح جو ہے وہ آپ یہ مشکل ہو گیا۔ مشکل ہو گیا۔ اچھا جی، ہم اسی سٹوری پر جو ہے وہ بات کرتے ہیں کہ ملتان لا کالج کے حوالے سے۔ جی ہاں، لا کالج کی بات کر رہے تھے، ڈگری تو اسٹوڈنٹس کو ملی نہ، اس کے علاوہ سپریم کورٹ میں معاملہ چلا گیا۔ یہ معاملہ پھر وائس چانسلر پر بھی آ گیا کہ یہ مطلب پرابلم ہے کیا، اسٹوڈنٹس کو ڈگری کیوں نہیں دی جا رہی۔ اس کی انویسٹیگیشن وغیرہ سٹارٹ ہوگی، اب فائنل رپورٹ آئی ہے، اور اس کے رپورٹ کے نتیجے میں ساری یہ آئے کہ جو ایکس وائس چانسلر تھا اس کا تو پراپر نام تھا، اس کے ساتھ رجسٹرار، اور اب جو سٹنگ وائس چانسلر تھا ڈاکٹر منصور اکبر کنڈی، اس کے ساتھ رجسٹرار اور اس کے ساتھ ایفیلیشن کمیٹی، یہ تمام لوگ معطل کر دیے گئے ہیں جیسے جو لوگ ملوث، اور بہت زیادہ لوگ اس میں، اور کہا جا رہا ہے کہ یہ ایک منظم میگا فراڈ تھا جو اسٹوڈنٹس کے ساتھ کیا گیا ہے۔ اس میں تقریباً 19 سے 20 کالجز جو ہیں ان کی اپلیکیشن ختم کی گئی ہے، لا کالجز تھے کہ وہ اب لا کالج کے علاوہ مطلب نہیں کر سکتے، وہ ڈگریز نہیں کر سکتے۔ اب اس میں ابھی اسٹوڈنٹس کے لیے کوئی قدم نہیں اٹھایا گیا، جتنے 4 سال اسٹوڈنٹس نے پڑھا، اتنی فیسیں بھری، اتنا کچھ انہوں نے خرچ کیا، ابھی ان کی طرف سے ابھی یہ معاملہ چل رہا ہے، لیکن نیا وائس چانسلر یونیورسٹی میں لگا دیا گیا ہے، پرانے وائس چانسلر اسی انویسٹیگیشن میں چلے گئے ہیں، اور ان کا تو فیصلہ آج کل میں آ جانا ہے۔ ابھی اسٹوڈنٹس کے حوالے سے کوئی ابھی صحیح فیصلہ نہیں آیا۔ البتہ ہائر ایجوکیشن کمیشن اسلام آباد نے بار بار اسٹوڈنٹس کو بھی، پیرنٹس کو بھی یہ نصیحت کر رہے ہیں، بار بار وہ ایڈ دے رہے ہیں کہ اگر اسٹوڈنٹس کسی بھی یونیورسٹی یا کالج میں ایڈمیشن لے رہے ہیں، سب سے پہلے ایچ ای سی کی ویب سائٹ پہ جا کے چیک کریں کیا اس کی وہ ڈگری جس میں آپ ایڈمیشن لینا چاہ رہے ہیں وہ ایفیلیٹڈ ہے، کیا وہ ایچ ای سی ریکگنائز ہے یا نہیں ہے۔ آج کل آپ خود دیکھیں کتنی زیادہ یونیورسٹیز بن گئی ہیں ملتان میں، ہر تیسرے چوتھے ادارے کے بعد ہمیں ایک یونیورسٹی نظر آتی ہے، اس میں کئی انہوں نے 20 پروگرام سٹارٹ کر رکھے ہیں، لیکن سوال یہ ہوتا ہے کہ کیا وہ تمام پروگرامز ایچ ای سی سے ریکگنائز ہیں، کیا وہ تمام تقاضے پورے کرتے ہیں جو ایک گریجویشن ہونے کے لیے ہونے ہوتے ہیں، لیکن ایسا نہیں ہوتا۔ تو اس کے لیے وہ بھائی سوال کر رہے تھے، اس کا فیصلہ بھی آنا ہے، لیکن آگے کوئی بھی ایڈمیشن لے اس سے پہلے آپ ایچ ای سی کی ویب سائٹ پہ پراپر لنک دیا ہوا ہے، وہاں سے چیک کریں کہ جس کالج میں یونیورسٹی میں جانا چاہ رہے ہیں کیا وہ ایچ ای سی ریکگنائز ہے یا نہیں ہے۔ نہیں تو یہی مسائل ہوتے ہیں کہ 4 سال انرجی، پیسہ، سب کچھ ویسٹ کرنے کے بعد ڈگری ہاتھ نہیں آتی۔ یہ تو ہے، اور اس کی وجہ سے اسٹوڈنٹس کافی پریشان ہو جاتے ہیں، ان کا ٹائم، ان کا انرجی، ان کا اپنے جو پیرنٹس نے ان کے اوپر پیسہ لگایا ہوا ہوتا ہے، وہ سب چیزیں۔ گریجویشن زندگی کا بہت بڑا ایک خواب بھی ہوتا ہے، کامیابی ہوتی ہے گریجویشن کرنا، لیکن آپ ان اسٹوڈنٹس کی حالت دیکھیں جنہوں نے اتنے سال لگا دیے، اتنا ٹائم لگا دیا، اور اب جا کے پتہ چلا کوئی ڈگری نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے ان کے پاس۔ تو یہ تو ایک تو نا ظلم ہے ان اداروں کی طرف سے جنہوں نے بزنس بنا کے اسٹوڈنٹس کے اس کے ساتھ مستقبل کے ساتھ کھیلا، اور دوسرا پھر جو سٹنگ وائس چانسلر تھے انہوں نے بھی غفلت برتی نا، ایک معاملہ چل رہا تھا، ان پر یہ کیس بنایا گیا سٹنگ وائس چانسلر پر، انہوں نے غفلت برتی ہے۔ ملوث پچھلے لوگ ہیں اور سٹنگ رجسٹرار
لیکن اس کو اس لیے ہٹایا گیا ہے کہ انہوں نے غفلت برتی ہے. یہ سارا ایک فراڈ چل رہا تھا, آپ کو پتا تھا, پورٹلز کھلے ہوئے ہیں, اسٹوڈنٹس کے ایڈمیشن ہو رہے ہیں, تو آپ نے کیوں نہیں ایکشن کیوں نہیں لیا؟ تو بہت بڑا فراڈ ہے. 459 ملین فیس تھوڑے نہیں ہے, اور لاکھوں اسٹوڈنٹس بھی ہیں اس میں. اسٹوڈنٹس ابھی بھی باہر نکلیں گے. تعلیم ہمارے, اگر ہم بات کریں تعلیم کے حوالے سے, ہمیشہ ہم تعلیمی معیار پہ بات کر رہے ہوتے ہیں, ہم اپنے تعلیمی سسٹم میں بات کر رہے ہوتے ہیں, تو وہی بات آ جاتا ہے کہ اس کا مطلب ہے کہ آپ ان کے فیوچر کے ساتھ کھیل رہے ہیں. ٹھیک ہے, اگر تعلیمی معیار ہی ہمارا بہتر نہیں ہوگا, اور یوتھ ہماری, آپ کو پتا ہے کہ ہمارا یہاں پہ فیوچر ہے, اس پہ ڈیپینڈ کر رہی ہوتی ہے, اگر انہی کے فیوچر کے ساتھ کھیلنا شروع کر دیں گے تو پھر کیا بھروسہ رہ جائے گا تعلیمی اداروں پر بھی. بالکل. اب دیکھیں نا, اب کوئی بھی اگر کوئی کالج سے یا میٹرک سے اسٹوڈنٹ نکلتا ہے تو وہ تو اب ڈرے گا کہ میں جس کالج میں ایڈمیشن لے رہا ہوں پتہ نہیں ان کے آگے ایفیلیشن ہے, لوگوں کو نہیں پتہ ہوتا. چلے ہم لوگ تو ہیں یونیورسٹی پڑھ کے آ چکے ہیں, ہمیں پتہ ہے کہ کیسے پتہ کروانا ہے ایفیلیشن کا, ان سب چیزوں کو. جو نئے آ رہے ہیں انہیں نہیں پتہ ہوتا کہ کون کون سے کالجز ہیں, ان کا یہ ایچ ای سی کا کیا سارا پروسیس ہوتا ہے, ریکگنائزیشن کیا ہوتی ہے, انہیں نہیں پتہ ہوتا. وہ ڈائریکٹ ایڈمیشن لے لیتے ہیں. ادارے والے کچی عمارت دکھاتے ہیں, خواب دکھاتے ہیں, اپنا مینجمنٹ سسٹم دکھاتے ہیں, ہم امپریس ہو جاتے ہیں, نئے جو اسٹوڈنٹس آ رہے ہوتے ہیں ایڈمیشن لے لیتے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. ایک کالر بھی ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم. جی, حسن جاوید ہیں ہمارے ساتھ, کیا کہنا چاہیں گے؟ پوچھنا یہ چاہتے ہیں کہ وہ ایگزام کے لیے فرسٹ ایئر 3 ایئر پارٹ فرسٹ ایئر امتحان ہونا تھا, تو وہ 2 سال ہو گئے داخلہ بھیجی ہوئی اور وہ اپنا فارم جمع کرایا ہوا ہے. اس کا ابھی تک وہ شیڈول نہیں آ رہا امتحان کا. وہ کیا بنا, کیسے انکوائری چل رہی ہے, یہ وہ کیس ابھی چل رہا ہے. ٹھیک ہے, ابھی اس کا فیصلہ نہیں آیا. اچھا سر, وہ کیس ابھی چل رہا ہے. یہ جن اسٹوڈنٹس کے ایڈمیشن ہو گئے تھے اور ابھی انہوں نے ایگزام دینے تھے, اس کی ڈیٹ نہیں آئی تھی, وہ کیس چل رہا ہے. ابھی اس کا فیصلہ نہیں آیا. وہ جیسے ہی فیصلہ آئے گا اس کے بعد اس کا پروسیس چلائیں گے, لیکن کوئی نہ کوئی اس کا حل نکالا جائے گا. ان کے جتنے بھی ہم دیکھ رہے ہیں, ہم فالو کر رہے ہیں اس کیس کو, ابھی کوئی حتمی فیصلہ نہیں آیا. وہ اسٹوڈنٹس ابھی ویٹ میں ہی ہیں. یہ بھی ایک بڑی پریشانی ہے ان اسٹوڈنٹس کے لیے جو ویٹ میں بیٹھے ہیں کہ ہمارے ایگزامس آئیں. لیکن کافی جن کے ایگزامس رکے ہوئے تھے, یہ ہم نے خبر بھی چلوائی تھی, کچھ کے ایگزامس شروع کروا بھی دیے گئے ہیں, لیکن ابھی کچھ کے رہتے ہیں. یہ پچھلے دن آئی تھنک 2 یا 3 دن پہلے بھی یہ کیس اس کی سنوائی ہو رہی تھی, لیکن ابھی پینڈنگ ہے. یہ اس کے بارے میں ابھی کچھ نہیں کہا جا سکتا. دیکھو ابھی پیرنٹس بھی پریشان ہیں, بچے بھی پریشان ہیں اسٹوڈنٹس کے حوالے سے کہ ہمارے ایگزامز ہوں گے بھی یا نہیں ہوں گے, یا ہم لوگ جو ہے, کیونکہ وہ تو جن کالج سے دے رہے وہ تو کالج ہی ختم ہو گئے نا, ایفیلیشن ہی ختم ہو گئی, تو اسٹوڈنٹس کے لیے تو کوئی رستہ نہیں رہا. لیکن کوئی نہ کوئی آخر اس کا اسٹوڈنٹس, یہ وکیل سارے بن رہے ہیں, ان کی اسٹوڈنٹس اگر باہر نہ نکلتے, احتجاج نہ کرتے, تو شاید یہ معاملہ ایسے ہی دب جاتا ہے, چلتا رہتا. لیکن یہ جو وکالت کے جتنے بھی لوگ ہیں اس معاملے کو بڑے اچھے سے اٹھا رہے ہیں, اور امید ہے کہ جتنے بھی اسٹوڈنٹس کے ساتھ کھیلا گیا کوئی نہ کوئی ان کا ازالہ کیا جائے گا. اور یہ ضروری بھی ہے کہ ظاہر سی بات ہے, جن لوگوں کی محنت ہے, جو لوگوں نے اپنا پیرنٹس نے اپنا پیسہ خرچ کیا ہے, ان کے فیوچر کے ساتھ ایٹ لیسٹ اس طرح کا کوئی بھی کھیل نہ کھیلا جائے کہ وہ لوگ بالکل اس طرح سے مایوس ہو کر کچھ بھی اس طرح کا اسٹیپ لے لیں. کیونکہ ہم آئے دن یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے حالات بھی موجودہ جو اس ٹائم ہیں وہ بہت زیادہ کشیدہ ہیں, اور اس میں اگر اسٹوڈنٹ کے ساتھ اس طرح کا ان کے تعلیم کے ساتھ مذاق کیا جائے گا یا ان کے ساتھ کھیلا جائے گا تو وہ اس سے بھی زیادہ ڈسہارٹ ہو جائیں گے, اور بالکل ہمارے جو سسٹم ہے وہ بہت زیادہ خراب ہو جائے گا. اب تو ہونا یہ چاہیے ابھی جو, کیونکہ دونوں کیسز پینڈنگ ہے, اسٹوڈنٹس کی ڈیٹ بھی نہیں دی جا رہی ہے, اس کے ساتھ جو جتنے بھی لوگ ملوث تھے ان فراڈ میں ان کو سزا دی جائے, ان کو بھی سزا دی جائے, اور آئندہ کے لیے بھی یہ لوگوں کے لیے سبق ہو گیا اگر کوئی اس طرح کا کوئی اسٹیپ لیتا ہے, تاکہ کوئی بھی نوجوان نسل کے مستقبل کے ساتھ اس طرح نہ کھیلے. بالکل. اچھا سر, جس طرح ایک تو موجودہ سیاسی صورتحال پہ ہم نے بات کی, جس طرح بجلی کے حوالے سے بھی بات کریں گے, گیس کے حوالے سے بھی بآسانی جو ہے وہ ملوں کو فراہم کی جا رہی ہے یا نہیں؟ بجلی کا تو کوئی معاملہ نہیں ہے ایسا. اگر ہمیں کوئی لوڈ شیڈنگ کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے تو وہ شیڈول کے مطابق ہوتا ہے, ٹھیک ہے, تو وہ ہم ایڈجسٹ کر لیتے ہیں. بجلی کا اس میں کوئی رول نہیں ہے اتنا. اچھا, اور جس طرح ملز جو ہیں وہ بند ہونا سٹارٹ ہو گئی تھی, اس پر کوئی اس طرح کے حوالے سے؟ ہاں, ہمارے ساتھ جس وقت یہ 2 مہینے سختی کے ہوتے ہیں, جنوری اور فیبروری, کیونکہ لوگوں کے پاس جو سٹاک ہوتا ہے اپنے گھروں کے لیے جو گندم رکھتے ہیں, وہ جب ختم ہونا شروع ہو جاتا ہے تو سارا زور جو ہے وہ ملوں کے اوپر آ جاتا ہے, سارا بوجھ بھی ہمیں اٹھانا پڑتا ہے. تو اسی طرح ملیں جو ہیں ان کو ہم تو کہیں گے کہ بھئی ناجائز ہی بند کرتے ہیں, کیونکہ جب پریشر آتا ہے
तो हम ही एक वाहिद जरिया होते हैं कि उसको बराबरी पर लाया जाए। बिल्कुल, इसमें मजीद भी हम बात करते हैं। नाज़रीन, अभी हमने जाना ब्रेक पे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, रूही एट 10 में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अच्छा सर, मईशत के हवाले से थोड़ी सी बात करेंगे कि जो हमारी सनतें बंद हो रही हैं, इससे हमारी मईशत पर कितना बुरा असर पड़ेगा, क्या मुश्किलात हमें फेस करनी पड़ेंगी? देखें, जब सनत बंद होती है तो बेरोज़गारी तो आम सी बात है कि बढ़ती है, और जब वो बढ़ती है तो भूख फिर घर से बाहर आ जाती है, बदअमनी भी शुरू हो जाती है, लाकानूनियत भी शुरू हो जाती है। तो अल्लाह मियाँ मेहरबानी फरमाए, ऐसी सूरत हाल कोई नहीं है। ये सोशल मीडिया पर प्रोपेगेंडा ज़्यादा होता है, लेकिन आप ये देखें कि आप मोटरसाइकिलें घटी तो नहीं, उनकी फरोख्त चल रही है। लोग साइकिलों पे आ गए हैं वैसे सर? नहीं, मेरा ख्याल है अब तो मोटरसाइकिलों बहुत पर ज़्यादा है। साइकिल तो मुझे बहुत कम नज़र आती है। हाँ। लेकिन मोटरसाइकिलें जो है उनकी सेल भी ज़्यादा हुई है। अच्छा, यहाँ पर मामला अगर हम इसी नज़रिए से देखते जाएं तो आपकी गाड़ियाँ भी बहुत सड़कों पर हैं। अब जाहिर सी बात है, हमारी आबादी बढ़ी है, उसी आबादी बढ़ी तेज है। रफ्तारी से हम देख रहे हैं हमारे ट्रैफिक के मसाइल भी बढ़ते जा रहे ऐसे हैं। ही। अच्छा, गाड़ियों की तादाद में भी अब इजाफा हुआ है। एक इजाफा मुल्तान जैसे शहर में हम देखते हैं अब जितनी गाड़ियों की जितना तादाद में- इजी ड्राइव था अब अब मुश्किल हो नहीं है, गया। अब मुश्किल है। आप बोसन रोड पे चले जाएं, आपको ट्रैफिक जाओ। के वहाँ मसाइल आएंगे आपको। हाँ, तो वहाँ के जितने स्टूडेंट्स होते हैं ना सर, उतनी गाड़ियाँ बाहर रोड वो पे लगी उतनी खड़ी होती हैं। गाड़ियों पर आते हैं। हाँ, ये है मोटरसाइकिलें कम हो गई हैं, गाड़ियों पर क्योंकि ज़्यादा आते जैसे ही हैं। गाड़ियाँ थोड़ी आसान हुई थी खरीदना, और अब दोबारा से अब जिस तरह हम, खैर अब तो गाड़ी लेना भी अब बहुत मुश्किल हो गया है एक आम बंदे के लिए। ऐसे ही है। एक बाइक खरीदना भी अब मुश्किल हो गया, क्योंकि अब कीमत तो लाख रुपए बहुत से ज्यादा ऊपर है। चली गई है। हाँ जी, तो उस हवाले से हम देखें तो लोगों के मुश्किलात बढ़ी हैं, कम नहीं हुई। अब जैसे पेट्रोल की कीमतों में भी इजाफा हुआ, तो जाहिर सी बात है लोग उसकी वजह से भी बहुत जब ज्यादा मुईशत disturb हुए। उल्टा सीधा होने के साथ कई सनतें बंद भी तो हुई हैं जो इसमें कोई शक नहीं है कि क्यों रही। ज़ाहिरी बात है, आपका जब इंपोर्ट की चीज़ें नहीं आएंगी तो मैन्युफैक्चरिंग रुकेगी। मजबूरन सर, उन्हें- एक्सपोर्ट तो मजबूर है। हमारी शुरू से ही हमारा इस पर- एक्सपोर्ट हमारी प्रेशर में ही रही है हाँ, शुरू से। हमने कभी अपने एक्सपोर्ट को बेहतर करने की कोशिश नहीं बेहतर की। करने हमने की हमेशा कोशिश। इंपोर्ट को ज्यादा तवज्जो दी कि इवन कि हमारी दालें भी आ रही हैं तो इंपोर्ट वहां से होकर आ रही हैं, नहीं, हमारी आप चीजें। तो इस बात को देखें कि आपका चावल जो है आज तक वो मेंटेन नहीं कर सके आपके मेड इन पाकिस्तान या मेड वो क्या कहते हैं थ्रू पाकिस्तान एक्सपोर्ट नहीं हुआ, वाया दुबई होता रहा है हाँ, और वो इंडियन चावल करके बिकता रहा है। देखें आप तो ये इस देखें, हवाले से भी जाहिर बात है हमारी मईशत को तो, अच्छा क्योंकि हम बात करते हैं कि यही 7-8 महीनों में हमारी मईशत गिरी है, लेकिन अगर हम नहीं, ऐसी बात नहीं है। ऐसी बात नहीं मईशत है। बहुत पहले से ही बहुत disturb पहले से ही चल रही हमारी थी। तरजीहात ही अलहदा रही हैं हम्म, और वो ज्यादती है। हर हुकूमत उसमें शामिल है, कोई एक 7-8 महीने का खेल नहीं है ये 35-40 साल से ये चीजें चल रही तरजीहात हैं। तब्दील हाँ। हो गई थी, जिसका खमियाजा जो है आपके इस वक्त कौम को भुगतना पड़ रहा है, बिल्कुल मुल्क को ऐसे ही भुगतना है। पड़ रहा है। हाँ, तो देखिए ना, आप हम लोग और ऑलरेडी बहुत ज़्यादा परेशानी में थे, फिर एकदम सैलाब का आ जाना, हमारे बहुत सारे मसाइल एकदम इकट्ठे हुए हैं। लेकिन और आप अब एक बात मुल्क- नोट करें जी कि हम सिर्फ गिले कर रहे हैं हाँ, आज भी गिले कर रहे हैं। और आम आदमी भी कर रहा है, हम सब कर रहे हैं। हम्म, आप ये देखें कि कोई भी आप बाहर मुल्क में चले जाएं, एक पाकिस्तान, इंडिया और बांग्लादेश को छोड़कर लोग 8 घंटे आपसे टाइम नहीं देंगे आपको, क्योंकि वो उनके काम का वक्त काम है। का वक्त है। हाँ, और हमारे पास इन्हीं 8 घंटों में बहुत वक्त होता बहुत वक्त है। है। ये तो हमें हकीकत है। इस कौम को हमारी समझना चाहिए। तरजीहात और रही हैं। तरजीहात और। हमने अपने हमने चीजों पे फोकस नहीं किया। जब तक हम अपनी आमदनी नहीं बढ़ाएंगे, हम फट्टों पर बैठना नहीं छोड़ेंगे, हम वक्त जाया नहीं करेंगे, कौम ऐसे नहीं बनती। ये कुर्बानियां तो देनी पड़ेगी। ये जापान की हिस्ट्री देख लें, वो भी तो एक दफा से टूट गया और उसके बाद उन्होंने ये जिस तरह काम उन्होंने लिया और काम के घंटे बढ़ाए, वो खुद कहते हैं, और किस तरह वो आज क्या टेक्निकल मुल्क बन गया है और आला मतलब कौमों में आता है कि ये बड़े मुनज़्ज़िम लोग हैं, बड़े कामयाब भाई लोग हैं। हमारे दोस्त जो हैं वो यूरोप जाते हैं, उनको मजबूरन टैक्सी चलाना पड़ती है,
وہ کہتے ہیں کہ ہمیں اس لیے کام کرنا پڑتا ہے کیونکہ سارا دن ہمیں ملتا کوئی نہیں ہے. ظاہری بات ہے کہ وہ کام کے لیے جاتے ہیں, وہ پھر کام کرنا پڑتا ہے. ہاں یہ بات تو ہے. جب چیزیں ہم لوگ یہاں سے بہت سارے لوگ یہاں سے کام کے حوالے سے دیکھتے ہیں, بے روزگاری ہے بہت زیادہ ہے, لوگ ظاہر سی بات ہے موو کر گئے ہیں. ابھی تو جس طرح کے حالات ہیں بہت سارے ہماری جنریشن جو ہے وہ یہاں سے بھی موو کر گئی ہے. اچھا, کیونکہ ہم لوگ اپنی ایکسپورٹ کو کس طرح بہتر کر سکتے ہیں اب جس طرح کے حالات ہیں, جس طرح کی چیزیں ہیں؟ دیکھیں آپ کے پاس بہت ساری چیزیں ہیں لیکن اس میں تھوڑا سا نیت کا عنصر شامل ہے. گندم آپ کے پاس وافر تھی, اور حالت یہ ہے کہ گورنمنٹ لیول پر بھی اور نجی لیول پر بھی, پرائیویٹ لیول پر بھی ہم لوگوں نے اس کو گریڈنگ ہی نہیں کی. آج تک آپ 70-75 سال سے دیکھ رہے ہیں صرف گریڈنگ کرنی ہوتی ہے گندم کی. آپ کے پاس وہ ترجیحات ہی نہیں ہے کہ بھی آپ اس کو گریڈ کریں گے تو باہر ایکسپورٹ کر لیں. جب آپ کے پاس بمپر کراپ ہوتی ہے تو اس میں آپ کو مشینیں بنانے میں ہی وہ وقت گزر جاتا ہے, پتہ چلا 2 سال میں وہ بھی ختم ہو گیا. ابھی مشینیں بن کر پوری تیار نہیں ہوتی تو آپ کی گندم کا کرائسس شروع ہو جاتا ہے. تو اس لیے ہمیں ترجیحات تبدیل کرنی پڑیں گی. اپنے آپ کو من حیث القوم ہمیں ایک ڈگر لینی پڑے گی کہ ہم نے قوم کے لیے کام کرنا ہے, اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے کام کرنا ہے. وہ ہم نہیں کر رہے. حکومت کو پالیسیز جو ہیں وہ اپنی چینج کرنی پڑیں گی جس سے ملک کو کچھ فائدہ حاصل ہو سکے. پالیسیز ہر چیز بنی ہوئی ہے. اب ایک دفعہ کچھ دن پہلے ایک کالم نگار ہے خالد مسعود, ان کی محفل میں بیٹھے تھے, وہ یہی اس طرح کی چیزیں ڈسکس ہوئی تھی. وہ کہتے ہیں ہر چیز کا قانون بنا ہوا ہے. کہتے ہیں اگر ٹریفک دیکھ رہے ہیں, ہاں کہتے ہیں ٹریفک دیکھ رہے ہیں کتنے قانون بنے ہوئے ہیں, لیکن کہتے ہیں آپ کسی یو ٹرن پہ جائیں لوگ پتہ نہیں کتنی خلاف ورزی کر رہے ہوں گے. کہتے ہیں اگر وہیں ایک ٹریفک والا کھڑا ہو کر اسی قانون کا جو سزا ہے سب کو فوری ایک دن میں دیں, ایک آرڈر جاری کر دیں کہ آج جو ٹریفک کے قانون توڑے گا اس کو سزا دیں, ایک ہی دن میں اگر یہ ساری لگ جائیں تو خود دیکھیں دوسرے دن کیا وہ لوگ حرکت کریں گے. جس طرح ہیلمٹ پر سختی ہوئی تھی, جو ہیلمٹ نہیں پہن کے آئے گا اس کو پیٹرول نہیں ملے گا. وہ کچھ ٹائم کے لیے ہوا, پھر لوگوں نے ہیلمٹ خریدے, بہت ہیلمٹ خریدے. اگر یہی چھوٹے چھوٹے جو پالیسیز بنی ہوئی ان پر عمل درآمد شروع ہو جائے تو یہ بڑا تبدیلی. جس طرح سر کہہ رہے تھے کہ ایک بندہ پکڑا جاتا ہے 10 اس کو چھڑوانے والے آ جاتے ہیں. وہی نا, ہمارے سسٹم میں ہی خرابی ہے نا. آج تک ہم اپنے سسٹم کو ہی بہتر نہیں کر سکتے اس حوالے سے, کیونکہ ہمارے اگر کسی کے خلاف اگر آپ کوئی ایف آئی آر بھی کٹوانے جائیں گے نا تو اس میں بھی آپ کو کہیں نہ کہیں آپ کو کسی کی سفارش کی ضرورت ہوتی ہے. کوئی نہ کوئی آپ کو کوئی سیاستدان اس میں انوالو ہوگا تو تبھی آپ کی ایف آئی آر بھی کٹے گی. ایون کہ بیوروکریٹس تک بھی وہ بھی کہہ رہے تھے ساری عمل دخل ہے دوسرے چیزوں کی, ایک کام اس کا ہے عمل دخل دوسرے کا. ایک عام بندے کے لیے تھانے جانا بھی جو ہے نا وہ بڑا مشکل ہو جاتا ہے, اور ڈر ڈر کے جا رہا ہوتا ہے کہ پتہ نہیں مجھے کوئی الٹا ہی اس کا جو ہے وہ نا خمیازہ بھگتنا پڑ جائے. موٹیویشنل اسپیکر کہہ رہے تھے کہ اگر آپ نے پولیس اسٹیشن چلے گئے یا پولیس کو آپ نے دیکھ لیا تو آپ کو کنفرم ہو جاتا ہے میں ہی چور ہوں, میں ہی ملزم ہوں, سارا کچھ مطلب آپ پر ہی آ جاتا ہے. تو لوگ اس لیے بھی ڈر رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں انصاف تو ملنا نہیں ہے, مزید ذلیل ہی ہوں گے. ہاں, ایک کالر ہمارے ساتھ ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام میم, کیا حال چال ہے؟ جی ٹھیک الحمدللہ. عرفان ہے ہمارے ساتھ مظفر گڑھ سے, کیا کہنا چاہیں گے؟ جی سر میں عرفان بات کر رہا ہوں. مہنگائی بہت زیادہ ہو چکی ہے. ہم ادھر 2 اپنے ڈرائیور پہ بیٹھے ہوئے ہیں, کچھ ہمارے ساتھ گارڈ بیٹھے ہوئے ہیں. تو ہم ریکویسٹ کریں گے پینے کو عوام کو کچھ پانی نہیں مل رہا, جدا حکومت نے اتنا حالات خراب کر دیتا ہے انسان غریب کے آٹا بھی نہیں مل رہا ہے. تو آپ کے شو ہم نہیں دیکھ رہے تھے, اس میں ہم نے شرکت کی. میرا نام محمد عرفان ہے, میرے ساتھ امان اللہ صاحب ہے. ٹھیک ہے, علی حسن. بہت شکریہ کال کرنے کا. نا عام بندہ, ہر بندہ جو ہے وہ اس ٹائم بہت زیادہ پریشان ہے. وہ یہی کہہ رہا ہے کہ ہمیں آٹا دستیاب نہیں. پاکستان میں رہنے والا ہر بندہ ہی پریشان ہے سوائے ایلیٹ کلاس کو چیزوں کے, کہ مہنگائی سے بہت زیادہ پریشان. ہم چھوٹی چھوٹی چیزیں مشکل ہو گئی. ابھی جو بااثر لوگ ہیں جن کے پاس زیادہ جائیدادیں اثاثے بہت زیادہ ہیں, ان کو تو میرے خیال میں کوئی فرق نہیں پڑا. ان کو کہ یہ اگر 20 روپے 25 روپے کی کوئی چیز اگر مہنگی ہو گئی ہے, 35 روپے کا پیٹرول جو ہے اس میں اضافہ کر دیا گیا, تو ان کو تو کوئی فرق نہیں پڑے گا. کیا سر جن کے گھر میں اگر 20 گاڑیاں کھڑی ہیں. میں جس وقت 225 روپے کا پیٹرول ہوا نا جی, میں موٹر وے پر سفر کر رہا تھا, تو وہ صرف 2 دن کے لیے میں آیا بھی اور پھر اگلے دن واپس بھی آیا. تو آنے جانے میں مجھے صرف 2 پیجاروز نظر آئیں سڑک پر, اور ٹھیک 8 دن بعد جو ہے وہی موٹر وے ان پیجاروز پر اور
बड़ी गाड़ियों पर, वो सारी रवां दवां थी और शहर में जो है कोई मामलात सारे ठीक थे। तो बात ये है कि मामला तो वही आ जाता है कि अगर पेट्रोल महंगा होगा तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट का अवेलेबिलिटी करनी पड़ेगी, वो हुकूमत की जिम्मेदारी होगी। तो गाड़ियां खड़ी हो जाएंगी, हम भी उन्हीं गाड़ियों पर सफर करेंगे। हाँ सर, ये ऐसे ही है। दूसरे मुल्कों में भी दूसरे मुल्कों में यही है सर। हाँ सर, बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा लगा आप हमारे शो का हिस्सा बने। शकील, आपका भी बहुत शुक्रिया। और इसके साथ ही नाज़रीन, अभी हमने जाना ब्रेक पे, हमारे साथ रहिएगा। जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हमारे साथ कुछ और गेस्ट मौजूद होंगे। वेलकम बैक नाजरीन, रोही एयरटेल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। और ब्रेक के बाद हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं, उनका तारुफ करवा देती हूँ। आज हमारे साथ जो गेस्ट मौजूद हैं वो हैं जी कमर अब्बास हाशमी साहब, जो कि राइटर भी हैं, ब्रॉडकास्टर भी रह चुके हैं, शायर भी हैं। कहते हैं अदबी घराने से इनका ताल्लुक है। वालिद साहब जो हैं वो भी अदब के साथ मुंसलिक रहे, बड़ी खिदमत सर अंजाम दें। आज हमारे साथ शो में मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? वेलकम कहते हैं अपने शो में आपको। और इसके साथ ही जो हमारे दूसरे गेस्ट हैं वो हैं जी ख्वाजा सगीर अहमद साहब, जो कि प्रेसिडेंट किसान बोर्ड साउथ पंजाब। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? वेलकम कहते हैं अपने शो में आपको। थैंक यू। अच्छा जी, आज थोड़ा रेडियो के हवाले से भी बात होगी। जिस तरह आजकल हम देख रहे हैं सोशल मीडिया भी हमारा जो है वो बहुत ज़्यादा अरूज पे चल गया है। रेडियो का रुझान जो है वो किस तरह जा रहा है, लोग अब उस तरीके से आपको सुनते हुए नज़र आते हैं या नहीं आते, इस हवाले से भी बात होगी। थोड़ा इनकी इल्मी और अदबी खिदमत के हवाले से भी बात करेंगे। और साथ जो है आज हम बात करने जा रहे हैं थोड़ा ज़राअत के हवाले से, गंदम की काश्त के हवाले से भी बात होगी। किसानों के क्या क्या मसाइल करेंगे। क्या हाल चाल है सर? ठीक ठाक हैं? क्या हो रहा है आजकल? अल्हम्दुलिल्लाह, बस कदमों के ताज से वाबस्तगी है मैडम। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया आपका और आपकी इस चैनल के रोहे रवान जनाब अमजद बुखारी साहब का कि उन्होंने मुझे आज मौका दिया अपने सामीन और नाज़रीन के रूबरू पेश होने का। और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, इल्मी अदबी सफ़र जारी है और टीवी रेडियो हमारा मस्कन है, वहाँ मुख्तलिफ मसरूफियात रहती हैं। तो रेडियो आपको पता है कि पायनियर मीडिया है, जाहिर बात है उसकी अपनी एक अहमियत है और वो कम नहीं हो सकती। दौर जिस कदर भी तरक्की याफ्ता हो जाए, लेकिन उसकी अफादियत, उसकी अहमियत अपनी जगह बरकरार है। तो जिस तरह अब दौरे जदीद चल रहा है, लोग जो है सोशल मीडिया की तरफ बढ़ रहे हैं, क्या कहना चाहेंगे रेडियो की अहमियत के बारे में? क्या कहना चाहेंगे? जी, जैसे कि मैंने गुजारिश की कि रेडियो जो है एक पायनियर मीडिया कहा जा सकता है, ठीक है। और आज के दौर में आप ये देख लीजिए कि जितने भी तरक्की याफ्ता ममालिक हैं, लेट्स से अमेरिका है, यूरोप के जितने भी यूरोपियन कंट्रीज़ हैं, वहाँ भी आज BBC लंदन देख लें आप, वॉइस ऑफ अमेरिका, वॉइस ऑफ जर्मनी, ये रेडियो ब्रॉडकास्टिंग के जो इदारे जाते हैं आज भी कायम हैं, बावजूद इस कदर तरक्की याफ्ता होने के। तो उससे ये एहसास होता है कि इसकी अपनी एक अहमियत है जो कि बरकरार रहेगी। और हमारे यहाँ भी रेडियो पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह एक ऐसा चैनल जिसने सबसे पहले ये रेडियो पाकिस्तान है का नारा बुलंद किया। ये पार्टीशन जब हुई 1947 में, तो उस दौर से लेकर आज तक अल्हम्दुलिल्लाह वैसे ही बयान ही चल रहा है। और उसमें मैं समझता हूँ कि इम्प्रूवमेंट हुई है, इनोवेशंस हुई हैं और इसकी अहमियत से इनकार नहीं किया जा सकता। इसकी डोमेन बढ़ी है, अब आपको मालूम होगा कि अभी स्ट्रीमिंग पर भी जा चुका है, यानी कि नेट पर भी आप आपके एक्सेस में है। और फिर ये कि इजी अप्रोच है, आप जहाँ भी हैं, कहीं ट्रैवलिंग कर रहे हैं, घर में हैं, किसी और सिटी में जा रहे हैं, कहीं भी होंगे आपको इसके साथ रसाई रहेगी। तो यकीनन इसकी अहमियत। अच्छा, अभी भी लोग सफर करते हुए ज्यादा जो है वो तरजीह देते हैं जी, न्यूज़ भी सुनी जाती हैं। हाँ, रेडियो ऑन कर लिया जाएगा ताकि यहाँ पर टीवी अगर आपके वहाँ मौजूद नहीं है, मोबाइल आपका जो है तो आपके साथ रेडियो जो है वो मुंसलिक है। अल्हम्दुलिल्लाह सही। अच्छा, आपको कितना अरसा हो गया वैसे रेडियो के साथ मुंसलिक? कमोबेश एक दिहाई हो गई। तो रेडियो से वाबस्तगी रही और मेरे अपने क्रेडिट पर बहुत से ऐसे प्रोग्राम्स हैं जो मैंने ड्रामा भी प्रोड्यूस किया हमने, और डिस्कशंस भी की, डॉक्यूमेंट्रीज भी बनाई और मुशायरा भी, बहुत से ऐसे हमने महफिल मुशायरे के प्रोग्राम्स भी किए जिसमें वेल रिनाउंड लोग आए और मुल्तान की जो पहचान है, बड़े कदावर अहद साज शख्सियात हैं, उन्हें बुलाया गया और उन्होंने आने में कोई इसमें यानी कि किसी तरह भी कोई इनकार का कोई भी ऐसा मौका नज़र नहीं आया हमें, कि उन्होंने भी खुशी से इस बात को तस्लीम किया कि अगर रेडियो पाकिस्तान के हवाले से कोई प्रोग्राम हो रहा है तो यकीनन ये इल्म और अदब की तरवीज के लिए अपना एक मुकाम रखते हैं। तो इसलिए उन्होंने बिल्कुल ही हमें वेलकम किया और ये हमारा क्रेडिट है, हमारे इदारे का क्रेडिट है। मैं समझता हूँ कि जो बड़े बड़े रिनाउंड लोग हैं आज के
ملتان کے حوالے سے دیکھیں پروفیسر ڈاکٹر اسلم انصاری صاحب ہیں اور لغری کی رحمت کریے ڈاکٹر آصف کرنالی صاحب تھے اور آج اسد اریب صاحب ہیں. اس طرح کے جو ریناؤنڈ سیزن یہ پوئٹس ہیں اور انٹلیکچوئلز ہیں یہ آج بھی ہماری رہنمائی کر رہے ہیں اور اسی وجہ سے ہمارا ادارہ ماشاءاللہ بہن ہی چل رہا ہے. شکر الحمدللہ. بالکل اس میں مزید بھی بات کرتے ہیں ریڈیو کے حوالے سے. جو ہے خواجہ صاحب سے بھی بات کرتے ہیں. کیا حال چال ہیں؟ اچھا سب سے پہلے گندم کے حوالے سے تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں کہ کیا کہنا چاہیں گے گندم کی کاشت اس دفعہ کیسی رہے گی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ کا شکریہ اور آپ کی ٹیم کا آپ کے چینل کا کہ ہمیشہ آپ لوگوں نے ہمیں بلایا اور کسان کے حوالے سے ان کی مشکلات کے حوالے سے بات کی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ لیڈنگ رول ہے جنوبی پنجاب کا روہی ٹی وی کا کہ بھی وہ ہماری بات کو سنتے بھی ہیں اور پہنچاتے بھی ہیں اور بالکل بہ نہیں پہنچاتے جیسے ہم کہتے ہیں. تو یہ اللہ کا شکر ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ گندم کی فصل اس وقت بہت اچھی کھڑی ہے. اس وقت تک بہترین ہے اور کاشت بھی کافی ہے اس وقت, لیکن مسائل بہت زیادہ ہیں کھاد کی اویلیبلٹی کے حوالے سے, ریٹس کے حوالے سے. اس حوالے سے یہ مشکلات ضرور آئیں گی کہ پورے یہ کیونکہ پیک ٹائم ہے اس وقت چل رہا ہے. ابھی جو گورنمنٹ کی طرف سے جو ریٹس کیے گئے ہیں اس کے حوالے سے نہیں کوئی کسی چیز کا کوئی گورنمنٹ ہے کا گورنمنٹ تو موجود ہی نہیں ہے نا. گورنمنٹ نام کی کوئی چیز یہاں موجود نہیں. صحیح. اب آپ حیران ہوں گی کہ یہ جو انپٹس کے ریٹس بڑھے ہیں پورے 2 مہینے سے یہ کھینچا تانی چل رہی ہے ڈالر کی وجہ سے نا. جو پیٹرول بڑھتا ہے ڈیزل بڑھتا ہے بہر چلی جاتی ہیں چیزیں. اور یہ تو ان کو چاہیے تھا کہ گندم کی فصل ہماری مین فصل ہے اور اس پہ ہمارا انحصار ہے. ساری چیزیں ہماری ہم اسی پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں. فوڈ سیکیورٹی کے حوالے سے سب سے اہم ایشو تو یہی ہوتا ہے کہ جتنی بھی کنٹریز ہیں یا ملک ہیں سب سے پہلے وہ اپنی فوڈ سیکیور کرتے اور یہ ہمارے پاس مین ہے گندم جو فصل ہے جو ہماری ضرورت کو پورا کرتی ہے. اگر کسی کے پاس کوئی اور چیز بھی کھانے کے صرف روٹی مل جائے وہ لسی کے ساتھ وہ چٹنی کے ساتھ وہ روکھی سوکھی کھا لیتا ہے, گزارا کر لیتا ہے. لیکن اس کے باوجود بھی گندم کی فصل کے لیے سپرے اویلیبل نہیں. 200 300% ریٹ اضافہ ہوا ہے. اب اگر ڈالر کو 218 سے یا 220 سے آپ کھینچ کے 300 پر لے جائیں اور وہ بھی اویلیبلٹی نہ ہو اور پھر امپورٹ بند کر دیں. ان پٹس کے آپ حیران ہوں گے کہ ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ ایک پروڈکٹ جو 3 مہینے پہلے 300 میں یا 600 میں مل رہا تھا اس وقت 1800 میں مل رہا ہے. وہ دور ہوتا جا رہا ہے. مقصد ہے ان کی اپروچ سے دور ہوتا جا رہا ہے, ان کی پہنچ سے دور ہوتا جا رہا ہے اور پھر پیچھے سے پورٹ بند کر دی گئی. تو زراعت کو برباد کرنے کا پروگرام ہے ان کا پورے کا پورا. مطلب زراعت اس وقت آپ کی مین ریڑھ کی ہڈی ہے جو آپ کی معاشی کیفیت بن گئی ملک کی. آپ ڈیفالٹ کی طرف جا رہے ہیں. زراعت واحد شعبہ جو آپ کو نکال سکتا ہے. پوری دنیا میں اس پہ فوکس ہے کہ زراعت پہ فوکس کیا جاتا ہے. آج گندم ہے تو اس پہ فوکس کیا جانا چاہیے تھا جبکہ ہمیں کھاد بھی نہیں مل رہی, بہت زیادہ ہائی ریٹس پہ مل رہی اور اس کے بعد ذریعہ ادویات بھی نہیں مل رہی اور اگر مل رہی ہیں تو وہ اپروچ سے زیادہ ہے بہر چلی گئی ہے لوگوں کی. کھادیں جو ہیں وہ آپ کی بلیک میں مل رہی ہوتی ہیں, بلیک میں مل رہی ہیں. تو اچھا ریٹ اس کا اب ایک ایس او پی ایک کھاد آتی ہے اور اس میں آپ حیران ہوں گی کہ اس کا ریٹ 4000 تھا پچھلے 2 مہینے پہلے. اس وقت اس کا ریٹ 8000 کے قریب. آپ ان چیزوں پہ کیسے میچ وت کریں گے, کیسے آپ مقابلہ کریں گے؟ فصل آٹومیٹکلی آپ کی پیداوار پہ اثر پڑے گا, پیداوار آپ کی کم ہوگی. جبکہ آپ اس کرائسس میں کھڑے ہیں اتنے لمبے چوڑے پہ جب آپ کے ملک میں اس وقت آٹے کا بحران چل رہا ہے. حالانکہ آٹے کا بحران نہیں ہے. پھر پانی کا مسئلہ, مقصد ہے کہ آپ پانی کو میٹ ود نہیں کر رہے, اس پہ اصل میں توجہ نہیں کر رہے, دیکھ نہیں رہے ان کو. اب پوری ایک کینال ہے ڈیرہ غازی خان سے یہ تونسا جو بیلٹ ہے اس کا چشمہ رائٹ بینک کینال وہ بند پڑی ہے. لاکھوں ایکڑ گندم رہ گئی ہے جو وہاں کاشت ہونے کی. اس کا امپیکٹ آئے گا نا جی, بالکل ایسے ہی ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ پچھلے دنوں سے تقریباً 2 مہینوں سے ہم احتجاج کر رہے ہیں, یہ راجن پور کینال بند ہے. اب یہ پیک ٹائم ہے, اب یہ سٹا بن رہا ہے اور فصل تیار ہو گئی ہے, اب اس کا دانہ بن رہا ہے. اس وقت اگر آپ پانی نہیں دیتے تو پھر وہ ختم ہو جائے گا سلسلہ. پھر پیداوار پہ اثر ہوتا ہے. اگر آپ کی پیداوار 40 من یا 50 من یا 60 من فی ایکڑ پہ جاتی ہے تو وہ 30 من پہ آ جائے گی, 25 من پہ آ جائے گی. تو اس کا پھر تھریٹ آئے گا آگے. ظاہر سی بات ہے. اور پھر جس طرح بجلی مہنگی کر دی گئی ہے, دیکھیں جی پیٹرول کے ساتھ ساری چیزیں, ڈیزل مہنگا ہوا ہے. ہاں جی ڈیزل مہنگا ہوا ہے. تو یہ تو چیزیں میں کہتا ہوں کہ فارمرز کے لیول پہ جب امپورٹ بند ہو گئی ہے نا,
पिछले दफ़ा जब कोरोना आया था, अब यहाँ प्रोग्रामात भी होते रहे, आपके पास भी यहाँ बात होती रही कि कोरोना में भी इन्होंने हमारी इंपोर्ट बंद नहीं की थी, और जो इंपोर्ट थी वो अब इंपोर्ट बंद है, अब तो मुकम्मल तौर पे। हाँ जी, हाँ जी। अब देखिए, आप सारे सेगमेंट को बंद कर दें, आप बाकी चीजें बंद कर दें, लेकिन अगर एग्रीकल्चर को बंद करेंगे ना तो आपका मुल्क बंद हो जाएगा। बिल्कुल ठीक है ना। अब इस क्राइसिस में ये इस हुकूमत को होश के नाखुन लेने चाहिए कि इस क्राइसिस में एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स को नहीं बंद करना चाहिए, उनको आने देना चाहिए। ठीक है, उससे ये होगा कि आपका जो किसान है वो और ज्यादा मेहनत करके चीजों को काश्त करेगा, उगाएगा, गंदम की पैदावार बढ़ेगी तो आपकी मुल्क की जरूरत बढ़ेगी। बिल्कुल ऐसे ही। आपको देखिए जी, आप पेट्रोल के बगैर भी गुजारा कर सकते हैं, आप साइकिल पे सफर कर सकते हैं, ठीक है ना जी, आप पैदल सफर कर सकते हैं, कोई ऐसी बात नहीं है। आप गंदम के बगैर गुजारा नहीं कर सकते, ठीक है ना। फिर इससे क्राइम्स बढ़ेंगे, इससे मसाइल बढ़ते हैं। अब एक घर में, मैं कल की बात है, खातून मेरे पास आई और मैं यकीन माने वो रोई है कि मेरे घर में दाने नहीं है, ना आटा है, ना कुछ है, मेरे 4 बच्चे, मियाँ बीमार है। ये कैफियत हर दूसरे घराने की है। मजदूरी का जो लेवल है, जो लेबर तबका है, वो इंतहाई परेशान है। लेकिन उनका जो, अब मैं दोस्तों को कल बात हो रही थी, जो थ्रेट आता है आपको मुल्की लेवल पे, जो थ्रेट आता है, आपकी बचत इसमें है कि 70% लोग आपके देहात में रहते हैं, वो गंदम रख छोड़ते हैं अपनी, वो अपनी जरूरत की चीजें रखते हैं, जो भी उनकी फसल होती है उसमें से थोड़ी थोड़ी चीजें, चावल रख लेते हैं, दालें रख लेते हैं, उनका वो काम चलता रहता है। इसलिए आपको इतना ज्यादा फ्लेयर अप चीजें नजर नहीं आती, शहर में नजर आती है, देहातों में आपको कम नजर आएंगी। अगर देहातों में भी ये मसला खड़ा हो जाए, कल को अल्लाह ना करे, फिर तो बहुत ज्यादा मुश्किलात का सामना, तो बहुत ज्यादा मुश्किलात पैदा हो जाएंगी, मसाइल का शिकार हो जाएंगे। अच्छा, जिस तरह मौसम की अगर हम बात करें, माहौलियात की तब्दीली की वजह से क्या गंदम की फसल पे असर पड़ेगा? हाँ, असर पड़ता है। असल में गंदम को ये जो दिन है ना जी, जैसे एकदम पलटा खा गया मौसम, इस पे असरात पड़ते हैं। उसकी वजह है कि इसको टाइम चाहिए होता है। सही। मसला गंदम के लिए टाइम होता है कि ठंडा टाइम चाहिए, कुछ लंबा अरसा चाहिए। मतलब अगर ये फरवरी आपका ठंडा चले ना, बारिशें हो जाए, तो आपकी बम्पर खराब होगी। सही। अगर अभी ये धूप एकदम निकल आई है, जैसे अब शुरू हो जाए, तो फसल जो है ना सिट्टे की तरफ चली जाती है, मेच्योरिटी की तरफ चली जाती है। जब मेच्योरिटी की तरफ, उसकी टिलरिंग ठीक नहीं होती, उसके जो दाने बनने का अमल है ना, वो उसमें वो प्रॉपर तरीके से नहीं होता। ठीक है, अगर बारिशें हो जाए तो अल्लाह करेगा तो इसकी पैदावार अच्छी हो जाएगी। लेकिन फसल अर्ली काश्त है इस दफा। अच्छा। हाँ जी, अर्ली काश्त है, और अर्ली काश्त की वजह से भी ये बचत है कि हमारी फसल ठीक रहेगी। फसल ठीक रहेगी। हाँ जी। मतलब गंदम की पैदावार की इस दफा जो है वो कोई आपको इस हवाले से कोई मुश्किलात नहीं, मुश्किलात यही है जो इनपुट जो है अभी सिर्फ उसके हवाले से ठीक हो गया। अच्छा, शायरी के हवाले से भी आपसे थोड़ी सी बात करना चाहूंगी। कितने अरसे से शायरी कर रहे हैं? बचपन से ही शायरी कर रहे हैं? शायरी जैसे कि अभी आपने खुद शुरू में, अल्हम्दुलिल्लाह वालिद ग्रामी एक इंतहाई इल्मी अदबी शख्सियत थे, और शहर मुल्तान में उनका तदरीसी दर्जात को खोलने के हवाले से बड़ा कंट्रीब्यूशन है। और आलिम बामल मोहसिन इल्म फ़न थे, शायर थे, अदीब, दानिशवर जनाब शमीम अहमद हाशमी रहमतुल्लाह अलैह मेरे वालिद ग्रामी थे, और वो फाउंडर प्रिंसिपल थे गवर्नमेंट इकबाल सेकेंडरी स्कूल मुल्तान के। और उन्होंने 1950 से ये इदाराजात खोले, और हमने तो आँख खोलते ही यानी मरकज़ देखा, पढ़ना पढ़ाना, लिखना लिखाना। तो उन्होंने बल्कि इदाराजात के जो नाम हैं वो भी इकबाल और जिन्हा के नाम से रखे, यानी कि यहाँ पढ़ने वाले बच्चे इकबाल के शाहीन बने या जिन्हा के सिपाही बन के सामने आए। आजकल आप देखती हैं उर्फ़े आम से इदाराजात खोले हुए हैं, प्राइवेट स्कूल्स हैं, तो वो विजन नहीं है। तो वो एक मिशनरी जज्बा था उस दौर में जो किया उन्होंने। तो इस लिहाज से फिर हमें यकीन हेरिटेज मिला अल्हम्दुलिल्लाह। फिर इस लिहाज से हमने यकीनन फिर शायरी में भी तबाज़माई की, और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि उड़ना बिछोना यही रहा है। आप किस तरह की शायरी के नाम? मैं नातिया कलाम से आगाज़ किया है, मैंने नातिया शायरी से आगाज़ किया। और यकीनन उस हवाले से अगर देखा जाए तो क्या खूबसूरत शेर है कि 1000 बार बशोयम दहन ज़मुश्को गुलाब, 1000 बार बशोयम दहन ज़मुश्को गुलाब, हनूज नाम तो गुफ्तन कमाल बेअदबीस्त। यानी हमारी बिसात नहीं है, हमारी मजाल नहीं कि उनका जिक्र कर सके, उनकी शान बयान कर सके, लेकिन अपने हिस्से की क्षमा वाली बात है, अपने अंदाज से कोशिश करते हैं कि उसकी बारगाह में कबूलियत हो जाए। तो नातिया कलाम लिखे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, तो उसे पजीराई भी मिली है। अच्छा, राइटर भी हैं, बुक्स भी लिखते हैं, कॉलम नवीसी भी की है। अच्छा। और वो भी चलती है, हालात हाज़िरा के हवाले से भी गुफ्तगू रहती है, और पीटीवी में प्रोग्राम्स होते हैं, उसमें मैं बीइंग एन एंकर भी हूँ, वो भी मसरूफियात हैं। तो सारे काम कैसे इकट्ठे कर लेते हैं, कैसा एक्सपीरियंस है? बस वो यूँ समझिए आसमा कि जब एक चीज़ आदत से फितरत बन जाती है, हाँ, तो वो फिर लाशऊरी तौर पर उसे करने में कोई दिक्कत नहीं महसूस होती। और वो एक यूँ समझे कि हॉबी भी थी और ख्वाहिश भी थी
इस चीज़ में कुछ तब आजमाई करें और वालिदैन की जो लेगेसी है उसे लेकर चलें। तो अल्हम्दुलिल्लाह उसमें जिस कदर कामयाब हुए हैं ये तो हमारे नाज़रीन बताएंगे और सामीन बताएंगे। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। तो घर में सिर्फ आप ही ज़्यादा इस पे फोकस है या घर में और भी लोग मौजूद भैया हैं? हैं, बड़े भाई हैं, वो भी माशाल्लाह शायरी से शगफ रखते हैं। नवीद अहमद हाशमी साहब हैं, एजुकेशनिस्ट हैं, एक प्राइवेट इदारा चला रहे हैं और वो भी शायरी करते हैं। और जैसा मैंने बताया ना कि घर में माहौल ही ऐसा था कि उस दौर से ही हमें यानी कि ये चीज़ एक सरिश्त में पैदा हो जाती है जैसे, तो इस वजह से तो आपके भी आगे बच्चों में भी ये चीज़ है? अल्हम्दुलिल्लाह वो नहीं चलेगा आगे, जारी बात है, ये तो जनरेशन टू जनरेशन चलती है चीज़। तो कोई ना कोई तो उसमें रमक रहती है ना जी। सही। दौर जिस कदर भी जदीद हो जाए तो वो अखलास तो रहता है। तो शायरी में सिर्फ आपका नातिया कलाम के साथ ही आपका रहने का है या उसको आगे भी इंशाल्लाह बढ़ाने का उसे है? मजीद भी मैं तवाज़ुई कर रहा हूँ, गज़लियात के हवाले से भी इंशाल्लाह वो कुछ ज़ेर तबाह हैं। और उसके अलावा हमारे मुर्शिद ग्रामी हैं, चिश्तिया सिलसिले की बहुत रूहानी शख्सियत हैं, सरकार सैयद मोहम्मद वजीद सुमाइल फ़ानी रहमतुल्लाह अलैह, उनके साहबजादे हैं सरकार हबीब शाह साहब, चिश्तिया सिलसिले से ताल्लुक़ है। तो उनकी शान में मैंने मनकबत भी लिखी है अपने मुर्शिद की शान में। तो जो हमसे हो सकता है दामे दरमे कदमे सुखने तो हम करते हैं। तो ये एक रूहानी मिजाज की बात है और अल्हम्दुलिल्लाह उसमें भी तस्कीन मिलती है ऐसी शायरी करते हुए भी। तो यकीनन ये निस्बत का फैज़ होता है। बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा, जिस तरह आप लिखते हैं तो अभी आप कहते हैं कि मैं ज़्यादा यही देखता हूँ कि जो मौजूदा सूरत हाल है उसको लेकर आप लिखते हैं, क्या उस हवाले से थोड़ा सा हमें बताएं कि अब क्या देखते हैं, क्या फील करते हैं? लोगों के लिए तो बहुत ज़्यादा मुश्किलात हैं, परेशानियाँ हैं। देखिए असम बात यह है कि शायरी की आपने बात की और इसी तरह तख्लीकात के हवाले से आप जिक्र कर रही हैं, लिखना लिखाना, तो ये आप स्टडी कर लीजिएगा कि दुनिया में कहीं भी मुआशरे में कभी भी अगर मुआशरती इन्हतात पैदा हुआ या उसमें अगर मुआशी घुटन या आपको यानी कि मुआशरती हबस महसूस हुई है तो उसकी वजह यह है कि वहाँ के अहले इल्म व दानिश जो लोग हैं उनकी सही पजीराई नहीं हो रही और ये अलमिया है, ठीक है। और अगर उन लोगों को दाद तहसीन दी जाए, उन्हें अप्रिशिएट किया जाए, उनके लवाजमात पूरे किए जाएँ तो वो यकीनन आपके लिए एक ऐसी नस्ल नो पैदा करके देंगे आपको कि जिस पर दुनिया रश करेगी। तो ये अलमिया ये है, क्योंकि किताब से दूरी हो रही है। सोशल मीडिया आज के दौर में देख लीजिए आप कि एक छत के नीचे आप बैठे हैं लेकिन एक जगह नहीं है आप। हर बच्चा अपनी जो लिखने वाले थे, जो अच्छा लिखने वाले थे, वो लिखना ही छोड़ गए हैं। जी वही दिल बर्दाश्त हो गई ना, वही अर्ज कर रहा हूँ आपको कि उन्हें पजीराई से मुराद ये है कि एप्रिसिएशन के अलावा उनको यानी कि एक्सेप्टेंस नहीं मिल रही, ठीक है ना। तो ये चीज़ क्यों नहीं मिल रही? क्योंकि आज हर चीज़ सरफ नज़र होती जा रही है। सोशल मीडिया जब से वाइब्रेंट हुआ है उसमें आप देखें मिजाज में किस कदर तलखी है अगली नस्ल में जो आ रही है और पेशेंस खत्म होता जा रहा है। अपने आप को डिटरमाइंड समझते हैं कि ओवर कॉन्फिडेंट हो गए हैं बच्चे। तो ये चीज़ें जो हैं ये लम्हे फिक्रिया है और इस पर ये मैं समझता हूँ आज का तख्लीकार बड़ा हैरान भी है और लम्हे फिक्रिया है उसके लिए भी कि किस डगर पर जा रहे हैं ये लोग और ये मुआशरा कैसे बेहतर होगा। तो उसके लिए तभी बेहतर होगा अगर आप इन लोगों को हौसला अफजाई करें और इन्हें मौका दें और इनकी बात को अहमियत दें। तो ये बड़ा जरूरी है। हम लोग बाकी अदब के साथ जो है ना हमारा एक सिलसिला जो जुड़ा हुआ था, स्कूल्स में भी अगर हम बात करें तो स्कूलों में भी उस तरीके से अब चीजें नहीं है। तरबियत का जो एक सिलसिला है, जो अदब के साथ आपके मुकाबले होते थे, जी बिल्कुल, तकरीर होती थी, डिबेट्स होती थी, बिल्कुल उसमें बच्चों को अप्रिशिएट किया जाता था, हौसला अफजाई की जाती थी। वो चीजें अब नजर नहीं आती, नापैद हो गई है ना जी। बात ये है कि वो अदब पहला करीना है मोहब्बत के करीने में। बात तो वही आ जाती है कि जब हिफ्ज़ मरातिब खत्म हो जाएंगे, जब आप एक दूसरे का लिहाज हिजाब ही नहीं रखेंगे तो ओवर कॉन्फिडेंट होकर समझेंगे कि मैं अकले कुल हूँ, तो ये चीज़ें फिर जो है फिर आगे इसी तरह फिर गैर मतनाज़ा बन जाएंगी, हर बातें कुछ मतनाज़ा बन जाएंगी। तो इनसे रोकने के लिए ज़रूरी ये है कि आप कलम की तरक्की तरवीज के लिए जो भी कदम हर बंदा उठा सकता है उठाए, क्योंकि कलम में बड़ी ताकत है। बिल्कुल, लेकिन वही बात है ना कि अभी समझने वाले जो हैं वो इसको बेहतर समझते हैं। जी बिल्कुल। जो नहीं समझते फिर वो जाहिर सी बात है उनको भी इस हवाले से समझ नहीं आएगी कि लिखने वाला आखिर लिख क्या रहा है या बात क्या कहना चाह रहा है। देखिए उसमें भी उनको कंसीव नहीं हो रहा तो उसकी इस्लाह होनी चाहिए ना, उसको बताया जाए कि इसमें क्या कमी कजी है, इसमें कैसे दूर हो सकती है और ये तुम्हारे लिए ये बेहतर है या वो बेहतर। देखिए ना, खैर और शर ये तो इस्लाम भी कहता है कि उसमें तमीज़ बतानी पड़ती है, बच्चे को भी इस्लाह करने के लिए उसे समझाना पड़ता है। और जो हमारे बड़ों के तजर्बात हैं
اس کی روشنی میں ہی سمجھایا جائے گا نا جی. وہ کہتے ہیں نا جو تربیت کا ایک سلسلہ ہے وہ دوبارہ سے اب سٹارٹ ہونے کا جی بالکل چاہیے کہ بچوں کے بڑوں کے حوالے سے بالکل کہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہم لوگ بہت زیادہ آگے نکل ایڈوانس ہم کہتے ہیں خود کو ہم بہت کسی اور چیز میں ایڈوانس ہو چکے ہیں. بن حاصل قوم بات ہو رہی ہے نا جی اوور آل. کوئی جو بڑا ہے اس کو بھی اپنے آپ خود احتسابی کرنی چاہیے. جو ہوتا ہے نا جی اس میں بھی اپنے آپ کو ٹٹولنا چاہیے کہ میں کس معیار پر ہوں, مجھے کیا بہتر کرنا چاہیے, مجھ میں کیا کمی ہے. تو اسی طرح بچوں کو بھی تو یہ مل جل کر ہی ہوگا. معاشرہ بہتر ہو سکتا ہے, ایسی بات نہیں ہے. الحمدللہ ہمارا ایک اسلامی ملک ہے اور ہم یہاں کے باشندے ہیں. ہم پر یہ فرض بھی ہے, ہمارا قرض بھی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ہم اصلاح کریں ایک دوسرے کی. سر مزید بھی بات کرتے ہیں. سر جس طرح موجودہ حکومت چل رہی ہے, سیاسی صورتحال بھی چل رہی ہے, اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ کوئی زراعت میں بہتری آ سکتی ہے یا نہیں آ سکتی؟ کیونکہ کسانوں کے حوالے سے بھی میں تھوڑی سی بات کروں گی کہ آپ لوگوں کا احتجاج بھی جاری رہا, آپ کے مطالبات بھی تھے, کیا اس پہ کوئی رد عمل آیا سامنے یا نہیں؟ اصل میں سب سے جو اہم بات ہے نا جی, ان کے اپنے لڑائیاں ختم نہیں ہوئی. حکومت نام کی کوئی چیز میں پہلے بھی کہتا ہوں اور اب بھی کہتا ہوں, وہ نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہے. دیکھیں نا, جب چیک اینڈ بیلنس کا نظام آپ کا ختم ہو جائے, تباہ ہو جائے, تو پھر کوئی چیز پیچھے رہتی نہیں, کوئی پوچھنے والا نہ ہو. دیکھیں چیک اینڈ بیلنس تو ضروری چیزیں ہوتی ہے نا. حکومت نے اتنے عرصے میں ابھی تک IMF کے آگے جو بھی گھٹنے ٹیکے, جو کام کیا, اس کا امپیکٹ کیا ہے؟ آپ نے اتنے سارے لوگوں کو تبدیل کر کے, آپ نے 5 پورے پچھلے ٹینیور میں اور اسی ایک سال کے اندر آپ نے 6-7 وزیر خزانہ تبدیل کیے, تو آپ نے مذاق کیا نا اس ملک کے ساتھ. اور اتنے سارے تجربات کرنے کے بعد اب اس لیول پہ آ کے آپ سوچیں کہ آپ کا ڈالر کی یہ قیمت یہ نہیں ہے کہ بھی پوری دنیا میں امپیکٹ ہے اس کا. دنیا میں اس کا کوئی امپیکٹ نہیں ہے ایسا, یہ صرف ہمارے ملک میں امپیکٹ ہے اس کا. اچھا, ان کی جو عیاشیاں ہیں اللہ تلل ختم کر دی ہیں انہوں نے. ان کے جو حکومت میں جو مرات ہیں انہوں نے اپنی ختم کر دی ہے. جو ملک کی اتنی حالت خراب ہوئی ہے انہوں نے ختم کی ہے. کوئی ان کا جو وزیر ہے اس نے اپنی تنخواہ نہیں لی. ہٹو بچوں کے جو نعرے ہیں انہوں نے ختم کیے ہیں. کوئی جتنی انہوں نے جو کام ہے انہوں نے اعلان کیا ہے کہ شہباز شریف صاحب ایک گاڑی پہ اور ایک پولیس کی گاڑی کے ساتھ سفر کریں گے. وزیر اعظم صاحب پروٹوکول کے کمی کی. انہوں نے خود کہا ہے کہ نواز شریف صاحب نے, وہ تو ایک ٹائم پہ انہوں نے بیان بھی دیا تھا کہ مجھے اپنے کپڑے بھی بیچنے پڑے. میں کہتا ہوں انہوں نے کوئی ایک, دیکھیں ملک دیوالیہ ہو چکا ہے. یہ صرف باتوں کی حد تک ہے کہ دیوالیہ نہیں ہوا. آپ لوگ زیادہ بہتر سمجھتے ہیں کہ آپ یہاں بیٹھے, ہم بھی باہر بیٹھ کے دیکھتے ہیں ان چیزوں کو نا. ملک آپ کا دیوالیہ ہو گیا ہے, دیوالیہ بلکہ نکل گیا ہے. آپ یہ دیکھیں, آپ وزیر اعظم نے اعلان کیا ہے کہ میں 5 ارب روپے یا 20 ارب روپے اپنی طرف سے دے رہا ہوں. زرداری کے احساس سے اتنے زیادہ اس نے اعلان کیا. بالکل, ہم اس پہ بات کریں گے. ناظرین ابھی ہم نے جانا بریک پہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, روہی ایٹ 10 میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بات ہو رہی تھی ہماری کسانوں کے حوالے سے کہ حکومت جو ہے وہ کیا اس میں اپنا رول پلے کر رہی ہے. جی, حکومت نام کی کوئی چیز میں نے پہلے بھی بتایا کہ ہے نہیں اس وقت. حکومت کو تو اصل میں زراعت یہیں سے آپ نکل سکتے ہیں. آپ پورے کرائسس کو یہیں سے مینیج کر سکتے ہیں. آپ کے پاس لاکھوں ایکڑ اراضی موجود ہے جو پڑی ہوئی ہے. آپ کے سرداروں نے, جگیرداروں نے اس پہ قبضہ کر رکھا ہے, مافیاز کا قبضہ ہے اس پہ. اگر وہی زمینیں آپ 5-10 ایکڑ آپ کو جو آپ کے فارمرز کمیونٹی ہے ان کو الاٹ کر دیں تو آپ کو اربوں کی اس میں فیسیلیٹیشن ہو سکتی ہے. آپ کو فائدہ ہو سکتا ہے. آپ کا ملک اور زیادہ ترقی کر سکتا ہے. آپ ان کو دیں, کچھ دیں, آپ ان کو کہیں کہ یہ فصل آپ کاشت کر لیں, اور انہیں کہیں کہ 5 سال میں یہ جو بنجر زمین ہے آپ اس کو آباد کر لیں. اور دوسرا جو سب سے اہم بڑا ایشو ہے وہ یہ ہے کہ پانی کا ایشو ہے. یہ تو ابھی اور آگے کرائسس آنے والا ہے. تو ان کو کیا مسئلہ ہے کہ آپ جو پچھلی حکومت میں بھی خان صاحب کی حکومت انہوں نے کہا تھا ہم اتنے 100 ڈیم بنائیں گے, کہاں ایک ڈیم بھی نہیں بنایا انہوں نے. اور کالا باغ ڈیم جہاں موجود ہے اگر اس کو بنایا جائے, یہ جو پانی آپ کا یہ جو فلڈنگ ہوتی ہے یہ ضائع ہوتا ہے جا کے, یہ آپ کا سمندر میں چلا جاتا ہے. اگر یہ بن جائے آپ کی بجلی کی کھپت بھی پوری ہوتی ہے اور اس کے ساتھ آپ کو کتنے سالوں کے لیے پانی کا ذخیرہ بھی ملتا ہے اور اس سے آپ سرسبز بھی ہوتے. تو یہ تو آپ کا کام ہے نا, یہ گورنمنٹ کے لیول کا کام ہے نا. اگر ان کے آپس کی لڑائی سے جان چھوٹے گی تو ملک پہ توجہ دیں گے یہ. بالکل ایسے. اگر کہتے ہیں جی ڈالر کا ریٹ اب 300 کو کراس کر گیا ہے, پہنچا ہوا ہے 300 پہ, پیٹرول کو بڑھا رہے ہیں, IMF کے سارے قرضے انہی کے ڈکٹیشن پہ چل رہے ہیں.
हत्ता कि इतना तक ये अब बात आ रही है कि आप जो है ना जी, ये जो आपके जो जॉब करने वाले लोग हैं, आप जो कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन उनको भी फारिग कर दें, एक और बड़ा ड्रॉबैक खड़ा होने वाला है। तो फिर वो अब कैसे तवज्जो देंगे ज़राअत? अब ज़राअत को तो ये मारने पे चले गए हैं कि अगर आप ज़राअत को तरक्की देते हैं तो मुल्क को उसको बताना पड़ेगा, कोई पॉलिसियाँ अनाउंस करनी पड़ेंगी, ऐलान करना पड़ेगा कि हम आपकी ज़राअत के लिए ये कर रहे हैं, इंसेंटिव देना। कोई गवर्नमेंट की तरफ से कोई चीज़ आई है? किसानों के हवाले से कोई चीज नहीं है, इस वक्त तक भी कोई चीज नहीं आई। अब देखें इनपुट्स के रेट्स बढ़ा लेंगे तो आप जो उनकी कमोडिटीज सस्ती नहीं लेंगे, वो तो महंगी लेंगे। अब उसका इम्पैक्ट फिर शहरी आबादी पे भी पड़ेगा। अब आप गंदम पे अगर आप उनको DAP 15,000 की देंगे, यूरिया आप उनको 4,000 की देंगे, आप स्प्रे की खादें 200 से 300% बढ़ा देंगे, आप बीज की जो उनकी बेसिक इनपुट है आप उसको 300 से 500% बढ़ा देंगे, तो आप ये बताएं कि उसका जबरदस्ती उठाई। कहीं भी नहीं लिखा हुआ कि आप जबरदस्ती किसी की अपनी जाती मलकियत आप उठा सकते हैं, उठाई इन्होंने। अब ये क्यों 5,000 पे दे रहे हैं? आटा 6,000 में 7,000 में क्यों दे रहे हैं लोगों को? और लेने लगा के लोगों को तजलील क्यों कर रहे हैं? और गंदम की आपको बताऊं, जो पंजाब की रिक्वायरमेंट थी पिछले साल जो पैदावार हुई थी, आपकी 30% ज्यादा पैदावार हुई। गंदम मौजूद है इस वक्त भी, आप जहां भी चले जाएं कहीं आपको गंदम कमी नहीं नजर आएगी। ये जो मुनाफाखोरी के चक्कर में जो जखीरा अंदोजी कर लेते हैं, लोगों को और मुश्किलात में डालते हैं, ये इसीलिए तो है ना, ये कहते हैं ना ये गवर्नमेंट का काम होता है ना। ये इदारे जो है ये कहाँ है, किधर है इदारे? क्यों नहीं लोगों को सस्ता आटा फराम करते? जो 2,000 पे लिया था 2,000 में देना। गंदम तो मौजूद है, इनको क्या हो गया? कौन सी क्यामत आ गई जो आप इस क्यामत की वजह से आप जो है ना लोगों को जलील कर रहे हैं? औरतें लेने लगी हुई हैं, बच्चे लेने लगे हुए हैं, बूढ़े लेने लगे हुए हैं, जाने गई हैं। कितने बुजुर्ग यहाँ पर हम लोग देखते हैं, कितने हम लोगों ने लड़ाई झगड़े देखे, खवातीन के हवाले से भी हम देखें, माजूर लोग भी पहुंचे हुए होते हैं। बाकी तो कोई पॉलिसी नहीं है ना जी। लेकिन ज़राअत के हवाले से भी इनके पास कोई लाहे अमल नहीं। आज ट्रैक्टर का रेट 6 से 7 लाख बढ़ाया इन्होंने। बिल्कुल ऐसे ही है। आप ये बताएं कि जब आप इतना ज्यादा बढ़ाएंगे तो आप कैसे उसको मीट वेद करेंगे? कौन लेगा? देखे ना जी, कैपेसिटी उनकी, आप पानी उनको पूरा नहीं करेंगे, काज कैसे करेंगे? डीजल महंगा देंगे, आप सब्सिडी क्यों नहीं देते डीजल पे? और फसल पे भी किसान जो है, जिस तरह क्लाइमेट चेंज है उस हवाले से किसान हमेशा परेशान ही दिखाई देता है कि किसी टाइम भी कुछ भी हो सकता है। फसल का आपको उसी तरीके से आपको आमदन मिल भी सकती है, ये नहीं मिल सकती। बिल्कुल ऐसे देखे ना जी, एक जो गैर यकीनी सी सूरत हाल है ना पूरे मुल्क की, हर इदारा तबाह है। सिर्फ ये नहीं है कि हमारा किसान बर्बाद हो रहा है, ओवरऑल मैं आपको बताऊं, मैं पिछले दिनों गया था, ये शीटें होती लोहे की शीटें जो है ना, उस बाजार में गया हूं मैं मिलने के लिए, तो उसने मुझे बताया कि 1 महीने में 100 रुपया रेट बढ़ा है 1 kg का। जब आपकी ये वाली कैफियत हो और पीछे से प्रोडक्ट ना आ रहा हो और ऊपर से गवर्नमेंट का चेक एंड बैलेंस ना हो, वो उसने बताया बिजनेस हमारा 30% हो रहा है, 100%, 70% बिजनेस, लोगों की परचेज कैपेसिटी नहीं, एक्सेस में चीजें नहीं रही लोगों की। ये तो कुछ दिनों के बाद फिर देखना आप, इम्पैक्ट जो आ रहा है ना आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रहा है। यकीन माने जो बिजनेस कारोबारी तबका है, हम भी कारोबार भी करते हैं, ये किसान भी हैं, जिम्मेदार भी हैं, लेकिन एक गैर यकीनी सूरत है, उसकी वजह से बहुत सारी आम जो लेबर तबका आहिस्ता आहिस्ता लोगों की जो फैक्ट्रीज हैं वो बंद करते जा रहे हैं। अब वो लेबर तबका जो आहिस्ता आहिस्ता उनको भी कम करते जा रहे हैं। और फिर आप ये देखें कि फिर आपके आगे आपके पास और ये जो क्राइम्स है बढ़ना शुरू हो जाएंगे, आहिस्ता आहिस्ता उनकी तरफ लोग जाना, जाहिर बात है उनको जरूरत है, खाने को नहीं मिलेगा, इन्होंने बड़ी बेहतरीन बात की है कि ये जो बर्दाश्त का मादा खत्म होता जा रहा है, पेशेंस खत्म हो रहा है लोगों के अंदर। जहरी बात है, अब मैं घर में आऊं और मुझे पता हो कि मेरे बच्चे भूखे बैठे हुए हैं, तो फिर मैं क्या करूंगा? जहरी बात है जी। मैं अगर दूसरा ये कि कौम को भी अब सोचना चाहिए, कौम को भी इनसे छुटकारा लेना चाहिए। तीनों एक ही नस्ल के लोग हैं, उनसे बंदा पकड़ लें, अपने ग्रोह में शामिल कर लें कि ये लोटा जो है ये मेरा अच्छा लोटा है,
जो उनका लोटा है वो गंदा लोटा है, ठीक है, वो नहीं कोई तरह। हाँ जी, तो बड़े अरसे से ये चीजें चल रही हैं। हाँ जी, हाँ जी, कि आप एक पार्टी से दूसरी पार्टी में लोग जो है वो चले जाते हैं, अच्छा जिस पार्टी के साथ मुंसलिक होते हैं उसके साथ भी सिंसियर नहीं होते, तो ये तो चीजें खैर बड़े अरसे से चल रही हैं, जिसकी वजह जनूबी से पंजाब वैसे एग्रीकल्चर खिता है, बिल्कुल पाकिस्तान ये हमारा बिल्कुल जी जनूबी पंजाब जरखेज खिता और ज़राअत के हवाले से बड़ा ही इसको कहा जाता है कि बहुत ज्यादा रिच है, लेकिन हम लोग अभी जो चीजें हालात देख रहे हैं उस हवाले से, कपास हमारी कितनी अच्छी होती थी जी, कपास के हवाले से अब हम देखते हैं तो उसमें भी कोई आपको बेहतरी नजर नहीं आती। के जो हुकूमतों में रहे, हमारे जितने भी जनूबी पंजाब के लोग हैं हमेशा हुकूमतों में रहे, बड़े उहदों हर दौर में रहे। इनसे आप भी यहाँ नजर रखते हैं, ये माशाल्लाह एंकर ये भी नजर रखते हैं, तो आप ये देखें कि कोई यहाँ को तब्दीली की है इन्होंने, कोई इन लोगों ने से अगर चाहते तो तब्दीली आ सकती थी, बहुत तब्दीली आ सकती थी, ठीक है, लेकिन हमेशा रहे हुकूमत में, वजीर आजम यहाँ से रहे, सदर यहाँ से रहे, हर दौर में रहे, वजीर खजाना रहे, बहुत कुछ रहे, लेकिन ना कुछ रहे, लेकिन अपने नहीं रहे, अपने नहीं रहे, जबरदस्त, ये बात बहुत अच्छी है, अपने नहीं रहे। वैसे तो सब जाहिर सी बात है, जब हमारे लिए नहीं ला सके तो फिर तो हम यही कहेंगे ना कि हमारे लिए तो ना होने के बराबर, कि हमें तो आज तक हम अपने रोड्स देख लें तो उनकी सूरत हाल क्या है, हम अगर बात करें जान सकते हैं आप, हाँ जी, फिर हम बात करें साफ पानी की तो वो हमें आज तक मुयसर नहीं हो सकता, जिसकी वजह से हम बीमार। साफ पानी से मुझे याद है, आपकी बात माजरत के साथ, साफ पानी से मुझे याद है, बड़ी जबरदस्त बात की है आपने, हमने देहातों में ना यहाँ बैर के जाते रहते हैं, तो हमने वहाँ 200 फीट पे बोर कराए पानी के लिए ना, मुख्तलिफ प्रोजेक्ट से लगवाए हमने, किसान बोर्ड के जरिए से लगवाए, अल खिदमत के जरिए से लगवाए, लेकिन वहाँ का जो पानी है 200 फीट पे भी ठीक नहीं, देहात साइड में पानी बहुत अब तो 200 फीट गहराई पे भी बता रहे हैं पानी ठीक नहीं। और दूसरा आपको बताऊं, आपके शहर का पानी जो यहाँ आप बैठे हुए हैं ना, आपका जो मेन स्ट्रीम शहर है 400 फुट पे भी आर्सेनिक की मिकदार 100 से ऊपर है, आप पी नहीं सकते। ये जो बीमारियां आपको हो रही हैं, जो कैंसर हो रहा है, सारे का सारा आपको इसी वजह से हो रहा है कि आपका ये जो पानी ठीक नहीं है यहाँ, प्योरीफाइड इस पानी की। अच्छा, एक और बात आपको बताओ जो सबसे बड़ी और इंतहाई अहम है, वो बताना भी जरूरी है कि जो आपके सराउंडिंग में सब्जियां हो रही हैं, ये आपके गंदे पानी से हो रही हैं, और इस पे बात करना बहुत जरूरी है। जो बड़ी बदकिस्मती ये है कि ये वाला पानी जो है आपके शहर से जाके दरिया में डाला इन्होंने, अब जाके दरिया इसको देखे चनाब, इसमें गंदा पानी इन्होंने डाला हुआ। अब आप ये बताएं, जब ये वाली कैफियत होगी और सीवरेज का सिस्टम बर्बाद हो गया आपके शहर में, यही ना, ये चीजें हमारी बहुत ज्यादा, सिस्टम जो है वो हमारा बिल्कुल अभी तक उस हवाले से कोई काम ही नहीं कर सका कि इसके ऊपर कोई आम बंदे को रिलीफ मिल सके। इसमें मजीद भी हम बात करेंगे, नाज़रीन अभी हमने जाना ब्रेक में, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, रोही एयरटेल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अच्छा, मैं चाह रही थी कि चलें थोड़ा सा आपकी जो है वो कलाम भी सुना जाए शायरी के हवाले से। क्यों नहीं, तो बाकी कलाम के हवाले से यकीनन जैसे आपने जिक्र किया कि कलमों के ताज से वाबस्तगी है, अल्हम्दुलिल्लाह रहेगी, तो वसी शाह का एक बड़ा खूबसूरत शेर है कि कहने को एक लफ्ज़ था मगर अब खुला के वो, कहने को एक लफ्ज़ था मगर अब खुला के वो, पहला मुकालमा था मेरा ज़िंदगी के साथ। तो ये शायरी यकीनन एक नफीस और हसास जज्बे का नाम है, और शायर खुद भी बड़े हसास होते हैं, ऐसी बात है, माशे की नफ्स पे हाथ होता है। और जिस तरह अभी भाई ने बातें की हैं, और वाकई इस दुख की कैफियत है कि मुल्क के लिए हम सबको मिन हासिल को हम सोचना होगा। वो किसी शायर ने क्या खूब कहा कि मरना तो इस जहान में कोई हादसा नहीं, मरना तो इस जहान में कोई हादसा नहीं, इस दौरे नागवार में जीना महाल। ऐसे ही है ना, क्या बात है, तो इस दौरे नागवार में जीना कमाल, ये बात होती है। तो बहरहाल शायरी मैंने की है, अल्हम्दुलिल्लाह नातिया शायरी से आगाज किया है, और हालात तो ऐसे ही हैं कि अब जिस कदर आम ये शायरी की तरफ भी लोग रुजू करने में कोई देर नहीं लगाते, और हालांकि हालत ये है कि जिस तरह कहा जाता है कि शेर कहते हुए भी डरता हूँ, तभी निकल आए। तो बात यह है कि लोग चरबासाजी भी बहुत हो रही है इस हवाले से, तो लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमें ये तौफीक मिली है। सबसे पहले मैं अपने वालिद गिरामी का नातिया कलाम सुनाने की सादत हासिल करना चाहूँगा जी आपकी इजाज़त से, कि जनाब शमीम अहमद हाशमी रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने नातिया कलाम लिखा कि उनकी सूरत को हमेशा रूबरू रखता हूँ मैं, उनकी सूरत को हमेशा रूबरू रखता हूँ मैं, मुस्तकिल कैफियत जामो सबू रखता हूँ मैं, जिनकी खातिर कर दिया कुर्बान नंगो नाम को, जिनकी खातिर कर दिया कुर्बान नंगो नाम को,
انہی کا صدقہ ہے متاع آبرو رکھتا ہوں میں. اور فرماتے ہیں کہ ان کی تعظیم و تقدس پر نگاہ و دل نثار, ان کی تعظیم و تقدس پر نگاہ و دل نثار, ذوق نظارہ میں آنکھیں باوضو رکھتا ہوں میں, ذوق نظارہ میں آنکھیں باوضو رکھتا ہوں میں. اور یاس کی عطا گہرائیاں بھی دیتی ہیں نوید, یاس کی عطا گہرائیاں بھی دیتی ہیں نوید, مل ہی جائیں گے وہ جن کی آرزو رکھتا ہوں میں. اور مکتا ہے کہ جن کی نگہ لطف پہ قرباں ہے کل عالم شمیم, جن کی نگہ لطف پہ قرباں ہے کل عالم شمیم, دونوں عالم میں انہی کی آرزو رکھتا ہوں میں. ان کی صورت کو ہمیشہ روبرو رکھتا ہوں میں, مستقل کیفیت جام و صبو رکھتا ہوں میں. اور یہ مجھے سعادت حاصل ہوئی نعتیہ کلام اپنا پیش کرنے کی. عرض کیا کہ میرے اجداد ہوں قربان رسول عربی, میرے اجداد ہوں قربان رسول عربی, آپ رکھ لیجئے گا مان رسول عربی, آپ رکھ لیجئے گا مان رسول عربی. اور یہ جہاں صدقہ نالین سے تابندہ ہے, یہ جہاں صدقہ نالین سے تابندہ ہے, دونوں عالم میں بڑی شان رسول عربی, دونوں عالم میں بڑی شان رسول عربی. اور ناتواں عمر میں جو مجھ کو ملا تیرے طفیل, ناتواں عمر میں جو مجھ کو ملا تیرے طفیل, میں ہوں شامل با غلامان رسول عربی, میں ہوں شامل با غلامان رسول عربی. اور زیست ناپید میں جب بھی ملے رنج و علم, زیست ناپید میں جب بھی ملے رنج و علم, تیری رحمت پہ ہے ایمان رسول عربی, تیری رحمت پہ ہے ایمان رسول عربی. اور مقتعرض ہے کہ زندگی جب بھی کبھی مجھ کو رلاتی ہے کمر, زندگی جب بھی کبھی مجھ کو رلاتی ہے کمر, خوف کیا میں ہوں ثناخان رسول عربی, خوف کیا میں ہوں ثناخان رسول عربی. میرے اجداد ہوں قربان رسول عربی, آپ رکھ لیجئے گا مان رسول عربی. یہ سعادت حاصل ہوئی. اور جیسا یقیناً یہ توفیق کی بات ہوتی ہے جی, بار کے کہا تو وہی گیا کہ یا صاحب الجمال و یا سید البشر, من وجہک المنیر لقد نور القمر, لا یمکن الثناء کما کان حقہ, بعد از خدا بزرگ ہوئی قصہ مختصر. تو ہماری کیا بساط کہ ہم وہ شان بیان کر سکے, کوشش کی ہے, اللہ تعالیٰ سے قبول فرمائے. آمین آمین, بالکل. اچھا, آپ کیا سمجھتے ہیں ادب کو کیسے فروغ دیا جا سکتا ہے, ادب کے ساتھ اب دوبارہ سے سلسلہ وہ کیسے قائم کیا جا سکتا ہے؟ جی جی, دیکھیں پہلے جو ابھی سبھی ذکر کر رہے تھے, معاشرے کو بہتر کرنے کے لیے پہلے میں نے شروع میں بھی گزارش کی کہ پیشنس کا جو عمل دخل ہے بہت زیادہ ہے, ٹھیک ہے. اور آج یہ عالم ہے کہ ہم معاشرے میں رہتے ہوئے رشتے نبھاتے کم میں آزماتے زیادہ, ایک دوسرے کو یعنی کہ دیکھنا اور چیک کرنا کیوں میرے لیے کیا کرتا ہے, اگر نہیں کرتا تو کیوں نہیں کرتا, یہ چیزیں جو ہیں ہاں یہ ضمنی باتیں ہیں جی, لیکن اس چیز سے خاصے مسائل پیدا ہوئے ہیں. تو سب سے پہلے تو من حاصل کو ہمیں دیکھنا ہوگا کہ ہم کہاں کھڑے ہیں, اور یہ اصلاح اس طرح ہو سکتی ہے کہ ہر بندہ خود احتسابی کے عمل سے گزرے, ویجیلنٹ بنے, دیکھے. یعنی جس طرح کہا جاتا ہے کہ اگر کسی کی طرف انگلی اٹھائیں تو باقی آپ کی طرف رخ موڑتی ہیں, تو یہ حقیقت ہے, فنڈامنٹل تھیری ہے. اور اس میں ادب پہلا کرینہ ہے, محبت کے کلمے. بات وہی آ جاتی ہے کہ اگر آپ اپنے آپ کو بہتر کرنا چاہتے ہیں, اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ یعنی اپنے معاشرے کو بہتر کریں, تو اس میں آپ کو سب سے پہلے تو یہی سوچنا ہوگا کہ میں جس نہج پہ کھڑا ہوں آیا کہ میں بہتر ہوں یا مجھے اس میں اپنی اصلاح کی ضرورت ہے. تو پہلے تو یہ عمل دیکھنا ضروری ہے. بالکل. ایک کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. وعلیکم السلام, ناز نظر علی جی سر بات کر رہا ہوں, کرام پنوا کے کیمپ سے, جی سکھر سے. جی کیا کہنا چاہیں گے سر؟ ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ آپ کی بات, ہم جو آپ کا پروگرام کا موضوع چل رہا ہے کہ کیا ریڈیو اپنی اہمیت کھو رہا ہے. ریڈیو اپنی اہمیت نہیں کھو رہا, لیکن یہ کہ جو ہماری ثقافت ہے نا, اس ثقافت کو ریڈیو کی چیزوں کو ترجیح دینی چاہیے. جس طرح ہمارے علاقے میں ہمارے ڈسٹرکٹ سکر میں جو ڈویژن ہے ہمارا سکر میں ڈسٹرکٹ 600 میرے ہوتا ہے, وہاں پہ ہمارے پاس ایک چینل تھا ریڈیو پاکستان خیرپور نا, کافی دیر کا. میں خود ریڈیو سے کیونکہ میرا کافی پرانا تعلق ہے, خط و کتابت کا سلسلہ ہے, میں ادب میں بھی میرا کافی نام ہے الحمد للہ پاٹک کی طرح. میں بچوں کی شاعری سے لے کے اوپر لیول تک حمد نعت سب چیز میں نے لکھی, اور میری کافی چیزیں ریکارڈنگ میں موجود ہیں. صحیح. لیکن ثقافت کھاتے کو یہ چیزیں دیکھیں گے. ابھی ہماری ڈسٹرکٹ خیرپور میں اس میں ریڈیو پاکستان خیرپور کا بہت بڑا نام تھا, لوگ سندھی تک, بلوچستان تک بھی, پنجاب ایریا میں ملتان تک بھی لوگ سنتے تھے نا. تو وہ ریڈیو اسٹیشن انہوں نے ختم کر دیا, تو اس کو انہوں نے پرائیویٹ چینل کا نام دے دیا, اس کو جو انہوں نے ایف ایم پہ لے کے رکھا ہے. حالانکہ دیکھا جائے وہ لوگ اس چیز سے ریلیٹڈ تھے, وہ لوگ ابھی مطلب جو پرائیویٹ چینلوں میں کام کر رہے ہیں. یہ حکومت کو سوچنا کہ جو چیز ریلیٹڈ ہے ثقافت کھاتے والوں کو سوچنا چاہیے کہ ہماری یہ چیزیں یہ ورثہ ہے,
और वन से ये कि हमारे मतलब रेडियो में ऐसे लोग थे, अभी तो चलो हमारे पास ये प्राइवेट चैनल हैं या न्यूज चैनल हैं, दूसरा चैनल, ये पहले लोग रेडियो के जरिए आते थे, बड़े बड़े लोग थे, शायर थे या फनकार थे, अदीब थे। ये रेडियो तो हमारा देखा जाए कि बहुत सोर्स है आगे आने के लिए। तो बिल्कुल काफी लोग हैं रेडियो के लोग सुनते हैं, हमारे गाँव में लोग काफी लोग सुनते हैं रेडियो को अभी। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया कॉल, मतलब हाँ जी बहुत शुक्रिया कॉल करने का। जाहिर सी बात है उनका रेडियो के साथ खुद का एक ताल्लुक रहा और वो कह रहे हैं कि वहाँ से रेडियो पाकिस्तान जो है वो ख़त्म कर दिया गया। तो ये भी थोड़ा सा इस हवाले से कि लोगों को जो मौका मिलता है कुछ कहने का, कुछ लोगों तक अपना मैसेज कन्वे करने का, उनके पास एक आखिरी जरिया शायद वो ये समझते हैं कि चलें कोई और नहीं तो रेडियो पाकिस्तान ऐसा है कि जहाँ लोग आपको सुन रहे हैं, बिला झिझक बात कर सकते हैं, हेजिटेशन नहीं होती, उसमें अपनायत का एहसास होता है। तो लेकिन जिस तरह अभी भाई साहब ने बात की है कि जिस तरह इदारों की डाउन साइजिंग हो रही है, ये ओवरऑल ये इस्लाम हर शोबे में आया है, ठीक है। इदारा बंद करना मकसद होगा, जाहिर बात है कि उसका बजट, उसकी एस्टिमेशन जो है वो पूरी नहीं मीट कर रही होगी, इस वजह से डाउन साइजिंग करते हुए मर्ज किए जा रहे हैं बहुत से इदारे, करीब करीब नेटिव एरियाज में जो स्टेशन है उनको कंबाइन कर दिया जा रहा है। तो ये लम्हा फिक्रिया तो है, जाहिर बात है, लेकिन वो एक्सेस में कैसे हो सकता है जब आप ओवर बजट लैब कर जाएंगे आप, तो ये तो हुक्मरान बाला को सोचना होगा कि क्यों बंद किया गया। बाकी रेडियो की अहमियत तो देहात के हवाले से उन्होंने जिक्र किया, तो देखिए आज भी वहाँ पर लोग घड़ियाँ रेडियो की खबरें सुनकर ठीक करते हैं, इस कदर अहमियत है उसकी। आप अर्थक्वेक के दिनों में देख लें, खुदा न खास्ता कोई और जल्जला है कि इसके अलावा अगर सैलाब की कैफियत आती हैं तो उसमें ISPR भी हमारे रेडियो के लिए तरजीह देता है। अवाम उन्नास को यही कहा जाता है कि रेडियो की न्यूज़ के अलावा किसी न्यूज़ पर भरोसा मत करें, ठीक है ना, इतनी ऑथेंटिसिटी है इस इदारे में। मतलब तो शुरू से आप देखें ना, आप ब्रॉडकास्टिंग की तरफ आए, जो आप अगर अपने एंकर भी बनना है तो सबसे पहले रेडियो पाकिस्तान के साथ आपको जुड़ना पड़ता है। ये तो मदर इंस्टीट्यूट है ना जी। मैंने आपको मैं बताता चलूँ, कभी खान साहब एक लिविंग लेजेंड आर्टिस्ट हैं, मुल्तान आए तो मैंने उनको इंटरव्यू किया, तो उन्होंने आज भी माशाल्लाह इस कदर अथॉरिटी हैं, उन्होंने कहा अगर आप मुझे अपने माइक पर बिठाएंगे तो मैं आज भी हो सकता है कंफ्यूज हो जाऊं कि कुछ मुझमें कमी का जी ना रह जाए, बात करते हुए मुझसे कोई कोताही ना हो जाए। यानी इस कदर सीजन यानी कि एक्टर लोग हैं, वो भी इस कदर खौफजदा हैं। और रेडियो का अपना एक चार्म भी है, और जब भी आप रेडियो में बैठते हैं या बोलते हैं तो वो आपका एक अलग है। टीवी पे आना एक आपका डिफरेंट चीज है, लेकिन ये सोतो आहंग की दुनिया है जी, इसमें तो आप आवाज की दुनिया में हैं और हवा के दोष पे आप कहाँ तक जाते हैं। अच्छा, पहले होता था ना रेडियो पर आपको कोई भी आपका जो ब्रॉडकास्टिंग कर रहे होते थे, जो आज वो उनका एक, आप तो खैर उनकी आवाज से ही सिर्फ उसको इमेजिन करते थे, अच्छा दिखने में इस तरह होंगे, अगर इनकी शख्सियत बना ली जाती थी। एग्जैक्टली। तो आपको टीवी में तो आप सामने, आपको पता है कि ये इनका नाम है और ये बात कर रहे हैं, ये इनकी आवाज है, ये बड़ा कॉम्प्लीमेंट होता था। हाँ, तो बड़ा एक मुनफरिद सा, फिर आपके फैन फॉलोइंग जो है वो बड़ी आपकी क्लास की, हर बंदा जो है आपके उसमें फैंस का फैन है, और वो फैन जो है वो वॉलंटरली वैसे होते हैं जो आपकी आवाज के असीर होते हैं। हाँ। ये आवाज को सुनकर मरूब हो चुके होते हैं। शख्सियत तो बाद में उसे मिलना है, बैठना उठना है, लेकिन आवाज का इतना सहर होता है, उस सहर में से वो निकल नहीं सकता। बिल्कुल ऐसे ही है ये। अभी भी हम अक्सर पहले जब सोशल मीडिया नहीं आया और बहुत सारे ऐसे मैंने रेडियो सुनते थे, तो जो हमारे फेवरेट होते थे तो हम लोग उन्हीं का सिर्फ उसके यार फैन है, कभी इनको देखने का मौका मिले या कभी इनसे मिलने का मौका मिले। ये देखिए अल्फाज की अदायगी है। हाँ, और अल्फाज के लिए कहा जाता है कि अल्फाज जो है आपके अंदर की दुनिया है, वो अदा करते हैं तो मालूम होता है कि आपने अपने अंदर कौन सा जहान आबाद कर रखा है। बिल्कुल ऐसे ही। तो बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा लगा आप हमारे शो का हिस्सा बने। कोई मैसेज देना चाहें हमारे व्यूअर्स को? जी, मैसेज तो बस यही है कि जिस तरह अफराज ने कहा था कि शिकवे जुल्मत शब से तो कहीं बेहतर था, अपने हिस्से की कोई शमा जलाते जाते, तो हमें एक ओवरऑल ऑप्टिमिस्टिक होते हुए, रजायत पसंदी की तरफ जाते हुए अब हमें ही ठीक करना अपनी कौम को, अपने मुआशरे को, अपने मुल्क को, क्योंकि एक घर की खातिर सो दुख झेलें, घर तो आखिर अपना है। तो हमें ये सोच रखनी होगी, पॉजिटिविटी आनी चाहिए, बावजूद इसके के मसाइल हैं और वसाइल कम हैं, लेकिन इसके बावजूद आखिर करना किसने है? हम ही में से किसी को बारिश का पहला कतरा बनना होगा और हम ही इसे बेहतर कर सकते हैं। इस लिहाज से बस यही दुआ कि शम्मा की तरह जिए इस बस में गहे आलम में, शम्मा की तरह जिए इस बस में गहे आलम में, खुद जले दीदे अगयार को बीना कर। बहुत शुक्रिया। आप क्या कहना चाहेंगे? मेरा तो ज़ाहिर बात है, मेरा सेगमेंट और है, लेकिन किताब के हवाले से है कि किताब पढ़नी चाहिए। इल्म आता किताब से, किताब के बगैर इल्म नहीं आता। आप हजार सोशल मीडिया देख लें, कुछ कर लें, अदब भी इल्म किताब से आता है। सीखने सिखाने की जो मरहला है वो भी किताब से आता है। लेकिन मेरा तो ज़ाहिर बात है किसान से ताल्लुक़ है, तो मैं हुकूमत से मुतालबा करूँगा कि फिलफौर जो इम्पोर्ट पे पाबंदी है उसको हटाया जाए।
اور ریلیف دیا جائے گا. ریلیف دیا جائے گا. بہت شکریہ آپ دونوں گیسٹ کا. اور اس کے ساتھ ہی ناظرین آج کا پروگرام یہیں پر ختم ہوا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ زندگی نے ساتھ دیا تو صبح آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.